अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं रूही हसन और मैं हूँ आयशा। अच्छा, आज कहा जा रहा था ये आयशा है, तो यकीनन ये आयशा ही है। तो अभी चेहरा नहीं दिखा सकती, अभी मुखरा में नहीं दिखा सकी, अभी जो है अभी मसला मेरा वैसे ही है जैसे चल रहा है। और आज फिर मुझे मशवरे दिए गए, यार ये ट्यूब लगा लो, ये कर लो। तो इस मशवरे का भी शुक्रिया। और दूसरी बात ये है कि सबसे पहले तो आसिम मुनीर का शुक्रिया, जिन्होंने कहा कि आयशा यार सर्जिकल मास्क लगाती है, क्यों नहीं डिज़ाइनर मास्क लगाओ यार, फैशन का फैशन भी हो जाएगा और तुम्हारा जो मसला चल रहा है जैसे कि आप लोग जानते हैं तो वो भी कवर अप हो जाएगा और प्यारा भी लगेगा। और वैसे भी मास्क तो हमने लगाना ही लगाना है, कोविड-19 आ गया दोबारा, तो फंक्शन भी अटेंड करने हैं। तो फिर अगर आपके ड्रेस के हिसाब से मज़े का मास्क मिल जाए तो फिर क्या ही बात है। ये है डिज़ाइनर जो मेहनत करते हैं और मुझे कल से जो है उन्होंने बहुत सारी पिक्चर्स भेजी हुई थी, आयशा ये देखो ये मास्क इस सूट के साथ लगाना है, ये लगाना है, फैशन हो जाएगा और मज़े के मज़े हो जाएंगे। तो बहुत बहुत शुक्रिया आसिफ मुनीर आपका, और उसके साथ ही सिंबल ऑफ स्टाइल का बहुत बहुत शुक्रिया, जिनकी वजह से आज ये मज़े मज़े का जो ड्रेस है फर वाला, इसका जो दुपट्टा है ये बिल्कुल इसके ऊपर जो लेस लगी हुई है बहुत ही प्यारी लेस लगी हुई है फर टाइप, और मुझे तो बहुत ही अच्छा लग रहा है। और स्पेशल थैंक्स कुतुलैन का जो इतनी मेहनत करती हैं, ऑनर तो हैं ही है सिंबल ऑफ स्टाइल की, लेकिन फेमस डिज़ाइनर भी हैं। उनका अपना मुल्तान में स्टूडियो है और स्टूडियो को रन कर रही हैं। आसिम मुनीर साथ हैं हमारा, फ्रॉम यूएसए से हैं और खूब मेहनत कर रही हैं। जी बिल्कुल शाहरुख आलम इनका ये स्टूडियो है, नंबर देख लें आप स्क्रीन पर चल रहा है, कॉल करें और जब भी आप कॉल करेंगे बिल्कुल आपको रिस्पांस मिलेगा। आप लोग जाएं और अपनी मर्जी का डिज़ाइन जो है बनवा लें और साथ साथ मास्क भी बनवा लें। मजे की बात ये है कि जाएं, और बाजार में तो वैसे भी जब हम जाते हैं तो प्रोडक्ट तो हमें मिल जाते हैं, ले लेते हैं, लेकिन मास्क नहीं मिलते। तो यहाँ ये फ़ायदा है कि आपकी मर्जी का डिज़ाइन भी आपको मिल जाएगा और साथ आप अपनी मर्जी का मास्क भी डिज़ाइन करवा लें। और आज बड़ा ही चेंज लग रहा है ना, अच्छी लग रही हूँ, तो शक्ल तो नज़र ही नहीं आ रही है आपको मेरी, लेकिन मास्क बड़ा ही प्यारा है, तो इससे भी जो है काम चल जाएगा। और ये कॉन्टैक्ट नंबर आप देख सकते हैं। अच्छा जी, गपशप तो बहुत सारी होने वाली है क्योंकि आज हमारे साथ गायनाकोलॉजिस्ट हैं और मेन आज जो हम बात करने वाले हैं, थोड़ा आज हट के बात करते हैं। आज हम बच्चियों के मसले मसाइल पे बात करते हैं। जब बच्चियां यंग हो रही होती हैं या टीन एज में होती हैं तो उनको बहुत सारे मसाइल का सामना करना पड़ता है। और बाज़ टाइम जो है पेरेंट्स जो है, मैं वालदा की बात करूंगी क्योंकि बहुत सारे ऐसे मसाइल होते हैं गायने के जो माओ को पता भी होते हैं, लेकिन माँ जो है शर्म जो हमारे यहाँ है कि नहीं बताना, बाप को नहीं बताना या हमने किसी भी लेडी डॉक्टर को नहीं दिखाना। तो आज इस पर हम बात करेंगे और जानेंगे कि बच्चियों के हार्मोनल प्रॉब्लम्स जो होते हैं उसकी वजह से क्या क्या चीज़ जो है इम्बैलेंस रहती है। अक्सर देखते हैं कि बच्चियां बल्की हो जाती हैं, वजन ज़्यादा हो जाता है। अक्सर देखते हैं कि उनके स्किन पे जो है, चेहरे पे जो है बहुत ज़्यादा बाल निकल आते हैं और बहुत सारे और भी बहुत सारे मसाइल हैं, इरेगुलर पीरियड्स हैं। तो ये सारे मसले मसाइल पर हम बात करने जा रहे हैं। मेजर डॉक्टर सालिया बतूल हमारे साथ हैं, इनको वेलकम कहेंगे, खुश आमदीद कहेंगे। कैसी हैं आप? थैंक यू, मैं बिल्कुल ठीक हूँ और बहुत शुक्रिया बुलाने का। थैंक यू, आप तशरीफ लाएं। और मुझे कैसी आयशा, मैं भी मास्क लगा तो बराबर हो जाएंगे, इक्वल। मेरे पास डिजाइनर मास्क नहीं था तो अब मैं रिक्वेस्ट करूंगी सिंबल ऑफ स्टाइल कि इससे भी हमारे जो गेस्ट हैं उनके लिए भी इसी तरह के मास्क तैयार किए जाएं ताकि फैशन भी हो जाए और जी बिल्कुल, और साथ साथ कोविड-19 से बचाव का भी जो है एहतियात हो जाए। अच्छा जी, साथ हमारे आ चुके हैं हमारे बहुत ही प्यारे प्यारे सिंगर जो सोए रहते हैं, जगाते हम हैं इनको। मजे की बात है और पता नहीं कितने सालों से हम जगा रहे हैं। यहाँ तो छोड़े मैं जिस प्लेटफॉर्म पर भी जाती हूँ इनको जगाना पड़ता है, इनको उठाना बड़ा मुश्किल काम है। लेकिन आजकल क्योंकि छुट्टियाँ रहीं, ऑनलाइन जो है इन्होंने क्लासें ली, तो ये बड़ा मज़ा है। ऑनलाइन क्लासें लेने का यही फ़ायदा है कि जी आपने अपना जी लैपटॉप या कोई भी चला दिया अपना पीसी और उसके बाद आप सो जाएं, कोई बात नहीं, हाजिरी लग जाए। तो आप समझ गए होंगे, बहुत अच्छा गाते हैं। अब्दुर्रहमान सिपरे हमारे साथ, वेलकम कहेंगे, खुश आमदीद कहेंगे। कैसे हैं? थैंक यू सो मच। कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं? हाँ अच्छा यार, ये इंट्रोडक्शन थोड़ा सा वो हो गया, फॉर्मल हो गया है ना। हाँ क्या करें यार, तुम्हारे साथ हमारा भाइयों वाला वो जो है ना रिलेशन, इसमें हम भूल जाते हैं यार। आप भी हमारे गेस्ट हो यार, काफी अरसा हो गया ना, इसलिए अब वो उस तरह हमारा फॉर्मल बिहेव रहता नहीं है ना। हाँ। और सही कह रहे हैं कि उठाना पड़ता है मुझे रोज कॉल, मतलब मुझे पता होता है कि मॉर्निंग शो इतने बजे और मुझे इतने बजे पहुंचना है
اور پھر بھی مجھے کال آئی ہوئی تھی ایک ریمائنڈر کال, تو نہیں، وہ آج اچھا کل لگتا ہے کہ یار اتنا حیرانی یاد ہو رکھتے گئی ہیں جو سارے. موسم یہ جو اتنا خطرناک ہے سچی سے, یہ ونٹر سٹارٹ ہو رہی ہوتی ہے, آپ نہ پوچھیں. صبح میں کتنی مشکل سے اٹھ کر آتی ہوں, مجھ سے پوچھیں, الارم لگا کے چینج کرتی ہوں, لگا کر چینج کرتی ہوں, یار ابھی تھوڑا سا اور سو جاؤں, حالانکہ نیند نہیں آنے والی ہوتی. تو بس کوشش ہوتی ہے جو آپ کمبل میں ہیں یا آپ کسی بھی اس میں جس گرم فیل ہو رہا ہے, یار سو جاؤ یار تھوڑا سا, یہ ہے یار. نیند تو جتنی ہے وہ کم ہے نا, نیند سے تو کبھی انسان خوش ہو ہی نہیں سکتا کہ یار گرمیوں میں تھوڑا نیند سا کم آتی ہے, سردیوں میں یہ آپ دیکھ لیں ونٹر میں ہم لوگ کو نیند زیادہ آ رہی ہے, ہم لوگ چاہ رہے ہیں جتنا زیادہ ہو جائے بس کمبل مل جائے ہمیں اور ہم سستی ہوئی بھی ہوتی ہے نا ہم لوگوں کو, کام کرنے کی عادتیں نہیں رہ گئی اب ہم لوگوں کو, اس لیے ہم لوگوں کو یہ سستی اپنی والی ہوتی ہے. بات کر رہے ہیں. ہم دیکھیں ڈاکٹر صاحبہ سے پوچھا, وہ کتنی صبح بات ہو رہی تھی کہ جلدی ہم اٹھ جاتے ہیں, آپ لوگ تو جلدی اٹھتے ہیں اور آپ کو تو عادت ہے, تو سستی تو نہیں ہوتی نا آپ لوگوں کو. ڈیفینیٹلی سستی نہیں ہوتی, لیکن ان کی بات بھی ٹھیک ہے. سردیوں میں یو گیٹ اے ویری کوزی فیلنگ ان یور بلینکٹ, تو ڈیفینیٹلی گرمیوں کی نسبت آپ سردی میں یو وانٹ ٹو اسٹے ان دا بیڈ فار اے لٹل لانگر, کیونکہ بڑا مزے کا ایک کوزی افیکٹ آ رہا ہوتا ہے. پھر اچھا راتیں بھی لمبی ہو جاتی ہیں, دن ذرا چھوٹے ہو جاتے ہیں. تو ونٹر اوور آل از اے ویری انٹرسٹنگ ویدر, نا مزے کا ہے, اس میں کھایا بھی زیادہ جاتا ہے. کھایا بھی جاتا میں تو بہت زیادہ کھاتی ہوں, گرمیوں میں نہیں کھاتی اور ونٹر میں بہت کھاتی ہوں اور میرا وزن بڑھ جاتا ہے. یہ اچھی بات تو نہ ہوئی. تھوڑا بیلنس رکھیں گے, ابھی ڈسکس کرتے ہیں جناب کیسے اس پہ بات کرتے ہیں. اچھا بچیوں کی آج ہم نے کہا تھا بات کریں گے, بچیوں کے مسائل پر بات کریں گے. بلکہ ہو جاتی ہیں, ان کا ویٹ جو ہے گین ہو گیا, اور ویسے تو صحت مند ہونے کی نشانی ہے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ بچیاں جو ہے وہ آج کل جو سلم اینڈ سمارٹ کی بچی آ رہی ہیں مارکیٹ میں, تو وہ ذرا کہتے ہیں اس طرح کی بچیاں نہیں ہونی چاہیے, تھوڑا سا ہیلدی ہونا چاہیے. ہیلدی اور وہ جو ہے نا بلکہ بچیوں میں فرق ہوتا ہے. لیکن بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ اچھا بھی لگتا ہے بچیوں کو ریل ڈول والا ہونا چاہیے. تو اس چیز سے کیا یہ درست ہے یا واقعی ایک وزن مینٹین رکھنا بہت ضروری ہے؟ آپ کیا سمجھتی ہیں اس حوالے سے؟ ہر چیز میں بیلنس ہونا بہت ضروری ہے, ایک اعتدال پسندی ہر چیز میں. اب آئی ایگری کہ کچھ بچیوں کے جینیٹکس میں تھوڑا سا ان کا اسٹرکچر جو ہے وہ وائڈ ہوتا ہے, یا وہ اپنی مدرس کی طرف سے فادرز کی طرف سے ہائٹ کے علاوہ تھوڑا سا ان کا ایک طرح اسٹرکچر ایسا, جیسے آپ نے کہا کہ وہ ہیلدی لک ہوتی ہے, چہرہ گول ہوتا ہے, باڈی اس طرح کی ہوتی ہے. تو جینیٹکس کے ساتھ یو کی ناٹ فائٹ ود دیم. لیکن جتنی ریسرچز ہیں عائشہ, انہوں نے ابھی یہ پروو کیا ہے کہ آپ ود یور لائف اسٹائل ماڈیفکیشنز اینڈ ود یور ڈائٹ اینڈ ابو آل ود یور تھاٹ پیٹرن, آپ کا سوچنے کا انداز, لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کرنے کا انداز اگر مثبت ہے, یہ تینوں چیزیں مل کے آپ کو ایک ہیلدی انڈیویجول اور ایک ہیلدی فزیک دے سکتے ہیں. اگر آپ کا بیسیکلی ایک اسٹرکچر ٹھیک ہے, ایک طرح کا ہے, آپ اس کو ریڈیکلی نہیں بدل سکتے, لیکن اس اسٹرکچر میں بھی آپ خوبصورت لگ سکتے ہیں, کیپنگ ان ویو کہ آپ اپنی ڈائٹ کو, اپنے لائف سٹائل کو اور ہر چیز میں سوچنے کے انداز میں, رہن سہن کے انداز میں آپ ایک اعتدال پسندی اور مثبت رویہ رکھیں. اس میں ہم ڈائٹ کا ایک بڑا اہم رول ہے, کیونکہ مور دین 50 to 60% آف وٹ یو لک لائک از ڈپینڈنٹ آن وٹ یو ایٹ. بالکل بالکل. ہم لوگوں نے یہ دیکھا ہے کہ بیکاز ہماری زندگیاں اس طرح کی ہو گئی ہیں کہ ہم سپورٹو ایک دوسرے کے ساتھ کم ہو گئے ہیں. پہلے جب جوائنٹ فیملی سسٹمز تھے اس میں سپورٹ اتنی اچھی تھی. آئی اسٹل ریمبر کہ ہماری جو گرینڈ ماز ہوتی تھی, they used to make, and even my own great mother, you know, they used to believe in home cooked food. بہت ہمارے لیے ایک بڑی ٹریٹ ہوتی تھی کہ 1 مہینے یا 2 یا 3 مہینے کے بعد ہمیں کوئی تھوڑا سا ٹیسٹ ملتا تھا باہر کی کسی چیز کا. اور پیزا تو اس وقت تھا ہی نا, بالکل نہیں تھا. although گھر میں بنتا تھا, گھر میں اوون میں بنایا, تنور میں بنتا تھا. جی اچھا, کیکس کوکر میں بن رہے ہوتے تھے. سو وی آر ناٹ ٹرائنگ ٹو گو بیک ٹو سم ویری اولڈ ایرا. یہ چیزیں ہمیں ابھی بھی اپنی زندگی میں انکلکیٹ کرنی پڑیں گی, کیونکہ ریڈی میڈ جو خوراک ہے اس نے ہماری صحت کو بہت حد تک تباہ کر دیا. اور ہارمونز جو ایشو کی ہم بات کرتے ہیں, کیا اس کی مین وجہ یہی چیزیں ہیں؟ اس میں تینوں فیکٹرز ہیں. اس میں ڈائٹ بھی ہے, اس میں جینیٹکس بھی ہے, اور ساتھ ساتھ اس میں جو سیڈنٹری لائف سٹائل ہے کہ گیجٹ کی طرف ہمارا اتنا زیادہ ایک انکلینیشن ہو گیا ہے کہ باہر نکلنے کا کانسیپٹ جو پہلے تھا کہ ساری فیملی باہر جائے گی,
تھوڑا سا صبح ایک مارننگ واک کا کانسیپٹ تھا, بچے زیادہ آؤٹ ڈور پارکس میں نظر آتے تھے, تو ان چیزوں کی وجہ سے بچیوں کا ہارمونل ایشوز جو ہیں وہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں. آپ نے بڑا پوائنٹ آؤٹ, ایک اچھا پوائنٹ کیا کہ ہیئر جو ہے انوانٹیڈ ہیئر, یہ چیزیں بہت زیادہ ہو گئی ہیں, گردن پر آ جاتے ہیں, اور روٹین وائز بھی زیادہ ہوتے ہیں ایسے بچوں کے. اس کو ٹیکل کیا جا سکتا ہے, لیکن ان تینوں چیزوں کو ہمیں ساتھ لے کے چلنا ہوگا. ماؤں سے بھی یہ ریکویسٹ کرنی ہوگی کہ گھر کی جو خوراک ہے بچیوں کو وہ زیادہ دیں. یہ جو ہے نا شارٹ کٹس کے آپ نے آرڈر کیا اور گھر آ گئی, کھانا آ گیا, یہ نا بہت کم رکھیں اس کی فریکوینسی. اگر آپ ہر دوسرے دن یہ کریں گے تو آپ کے بچوں کی صحت اس طرح نہیں رہے گی. بچیوں کو جب میں کاؤنسل کرتی ہوں تو میں ان کی مدرس کو ساتھ بٹھاتی ہوں اور میں ان کو کہتی ہوں کہ یو ہیو ٹو پٹ یور ڈیڈیکیشن ٹوورڈز. بہت سارے مسئلے مسائل ہیں جس پہ پیرنٹس یا مدرس ڈسکس نہیں کرتی روٹین وائز, اور بچیوں کو ہوتے ہیں, اور پھر شادی آفٹر میرج سارے جو ہے یہ مسئلے مسائل نظر آتے ہیں. اچھا یار یہ پہلے کرا لینا چاہیے تھا چیک, یہ ہوتا, یہ مسئلے تھے. پیریڈ کی جیسے ہم بات کریں گے ابھی جا کے آگے, ارریگولر ہیں یا بہت زیادہ آ رہے ہیں کچھ, تو یہ بہت سارے مسائل ہوتے ہیں جو کہ مائیں اگنور کر رہی ہوتی ہیں. اور اس پہ میں چاہوں گی کہ بات بھی آپ کریں اور بتائیں کہ کیا کیا مسئلے ہو سکتے ہیں. آپ کے پاس مائیں نہیں لے کر آتی تو کن کن مسئلوں پہ لے کر آنا بہت ضروری ہے. ایک گائنیکالوجسٹ کے پاس جو ہے ہم سمجھتے ہیں کہ صرف آفٹر میرج ہی جانا چاہیے, اور ہم کہتے ہیں پریگننٹ ہو یا دوسرے کوئی مسائل ہوں تو پھر جانا چاہیے. تو آپ اس حوالے سے کیا کہیں؟ جی, اس میں ہم سب کا قصور ہے, بیکاز معاشرے نے اس چیز کو اسٹگمیٹائز کر دیا ہے. بچوں کے حوالے سے بھی بہت ساری چیزیں, گرلز کے حوالے سے تو اتنا اسٹگمیٹائز ہے کہ مائیں بہت ڈر کے لاتی ہیں اور مجھے بتاتی ہیں کہ ہم نے گھر میں ڈاکٹر صاحبہ کسی کو نہیں بتایا اور ہم ذرا چھپ کے آئے کیونکہ سارے گھر والے کہیں گے کہ بیٹی کی تو ابھی شادی بھی نہیں ہوئی, تو اس کو کیا ایشوز شروع ہو گئے. اچھا, یہ بات بہت اچھا. اس میں ہمارے کچھ ڈراماز نے بھی کام خراب کیا, آپ مانتی ہیں؟ بہت سارے ڈراموں میں بہت ساری چیزیں ایسی دکھائی جاتی ہیں, آپ کے سامنے ہیں کہ اچانک جو ہے لڑکی بے ہوش ہو گئی ہے, کالج میں اسکول میں چیک کرایا تو کچھ وہ کچھ ایسا نکلا جس کو آپ انڈرسٹینڈ کرتی ہیں, شاید میں نہیں بتا پاؤں گی آن لائن لائیو شو میں. تو لازمی بات ہے کچھ ایسا دکھایا جاتا ہے کہ بچی جو ہے اگر ایسا ہو گیا ہے تو اس کا کچھ کنیکشن ہے کسی کے ساتھ یا رابطہ ہے اس طرح کے. تو یہ چیزیں جو ہیں ماؤں کے ذہن میں آ گئی ہیں کہ شاید اگر میری بچی کو کچھ مسئلے مسائل ہیں اور میں چاہتی ہوں تو پتہ نہیں لوگوں کے ذہن میں کیا آ گیا, گند خرابہ جو ذہن میں بھرا ہوا ہوتا ہے نا یار, وہ باہر نکل آتا ہے. کیا کیا جائے؟ ویری رائٹلی پوائنٹڈ آؤٹ. آپ لوگوں کا میڈیا کا رول بہت پازیٹیو ہے, بالکل, اور زبردست ہے, بہت انفارمیٹیو ہے. لیکن ایک چیز ذہن میں رکھیے گا, ہم جو بات یہاں کرتے ہیں, ہمارے جو آڈینس ہیں ان میں کیٹیگریز ہیں. بالکل, ہر انسان آپ کی ایک ہی میسج کو پرسیو ڈفرنٹ طریقے سے کرے گا. ہو سکتا ہے آپ نے ڈرامے میں ایک بہت مثبت میسج دیا ہو, لیکن اگلے کا مائنڈ کس ڈائریکشن میں اس کو پرسیو کرے گا یہ وی ڈونٹ نو. تو اس لیے کوئی بھی چیز, اب آپ لوگوں کا رول بہت پیوٹل رول ہے, ہم سے بڑھ کے ہمیں بھی چانس آپ لوگ دے رہے ہوتے ہیں, تو وی گیٹ دی اپرچونٹی ٹو ٹاک ٹو آور پیپل. تو آپ یہ ضرور دیکھا کریں کہ جو آپ میسج دیتے ہیں, چاہے وہ بچیوں کا کنیکشن ہے ود سمبڈی سمبڈی فرام این اپوزٹ جینڈر, آپ اسی کی طرف پوائنٹ آؤٹ کری تھی, تو اس چیز کو کیسے پورٹری کرنا ہے کہ ہماری بچیاں, ہماری لیڈیز جو کہ ہر آئی کیو اور اس ای کیو سے ان کا تعلق ہے نا, مطلب ہر کسی کے, آپ کے ایوریج آئی کیو کے لوگ بھی ہوتے ہیں, نیوٹرل اور پھر بہت ہائی ایوریج لوگ بھی ہوتے ہیں. تو میسج اس طرح کا ہونا چاہیے کہ اس میں سے کوئی بھی انسان نیگیٹو میسج نہ لے. جی, نیگیٹیوٹی کے اس میں. ادروائز تو میں نے دیکھا ہے کہ بہت سارے ڈراماز میں بڑی اچھی چیزیں بھی دکھا رہے ہوتے ہیں. اب پرسیو کرنے کی بات ہے نا انشاءاللہ. یو آر سو ویری رائٹ, کوئی انسان اس چیز کو بہت نیگیٹو طریقے سے تو لے سکتا ہے. اور یہی چیز پھر ہمارے معاشرے میں گردش کرتے ہیں, یہی ڈر ماؤں کے دل میں ہوتا ہے کہ اگر میں اپنی بچی کو لے کر گئی تو کیا سوچا جائے گا. حالانکہ بہت سارے اور مسائل ہوتے ہیں, آپ کو پتہ ہونا چاہیے, اور یہ چیزیں جو ہیں پہلے اگر لیڈی ڈاکٹر کو دکھا دی جائیں تو بہت بہتر ہے. شادی کے بعد پھر اتنے مسائل کا سامنا نہیں کرنا پڑتا. یہ بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے. بر وقت اگر کسی چیز کو ٹریٹ کیا جائے نا, یہ بالکل ایک اس مسئلے کے حل کی طرح ہے کہ اگر آپ فوراً مسئلہ حل کریں گے جلدی ہو جائے گا, ایزیلی ہو جائے گا. اگر لٹکائیں گے, صحت کا بھی یہی ہے. کئی دفعہ تو اتنا مسئلہ بڑھ چکا ہوتا ہے, جب بیٹی کی شادی ہونی ہوتی ہے تب لاتی ہیں, تو وہ پھر نا اس وقت تک اتنا ہیئر گروتھ, ہارمونل ایشوز بہت بڑھ چکے ہوتے ہیں. اٹ بیکمز ڈیفیکلٹ ٹو ٹریٹ. بہت مسئلے مسائل پہ بات ہو گئی. عبدالرحمان کی طرف چلتے ہیں, تھوڑا لائٹ موڈ میں بات کرتے ہیں. عبدالرحمان, آج کل کیا چل رہا ہے یہ بتاؤ. آج کل کلاسز دوبارہ میری سٹارٹ ہو چکی ہیں,
اور میرا فائنل ایئر ہے ڈگری کا، میرا وہ چل رہا ہے. اس کے علاوہ میرا اپنا بزنس چل رہا ہے جو آن لائن میں نے لاسٹ ٹائم ذکر آن لائن کیا. بزنس اسٹارٹ کر لیا الحمدللہ اسٹارٹ کیے ہوئے تو مجھے تقریباً 7 سے 8 مہینے ہو چکے تھے. اور اس ٹائم جو ہے وہ الحمدللہ میں ایک کمپنی کا بورڈ آف ڈائریکٹر ہوں. ہم لوگ 4 لوگ ہیں. ہم لوگوں کی کمپنی ہے، وہ یو کے رجسٹرڈ کمپنی ہے بیسکلی وہ، اور ہم لوگ آن لائن بزنس سے ریلیٹڈ سروسز پرووائڈ کرتے ہیں. گڈ. اچھا یہ اچھا خیال آیا، کووڈ میں ہی آیا ہوگا یقیناً. اپرچونٹیز تو دیکھیں ہمارے ارد گرد ہوتی ہیں، بات یہ ہوتی ہے کہ ہم نے اس کو کب دیکھنا ہے اور کون سی اپرچونٹی کو اویل کر لینا ہے. میں ان لوگوں میں سے نہیں ہوں جو کہتے ہیں کہ اچھا ایک اپرچونٹی جائے گی تو دوسری آئے گی. میں ان لوگوں میں سے ہوں جو چاہتا ہے کہ اگر ایک جا رہی ہے تو میں کم از کم ٹرائی کر جانے دوں، میں بغیر کوشش کی اس کو ضائع نہ کروں. بالکل. اور یہ بات مجھے بہت اچھی لگتی ہے کہ ٹھیک ہے گانا جو ہے میرا پیشن بھی ہے، شوق بھی ہے، لیکن کمانا بھی تو ہے ساتھ ساتھ. اور اسٹوڈنٹ کو یہ بات بتانا بہت ضروری ہے. آپ چاہیں تو بہت کچھ کر سکتے ہیں. پیرنٹس پہ جو آج کل برڈن، یہ ہم آپ سے ٹرکس سیکھیں گے کہ بھئی دل کوئی آسانی سے نہ توڑ سکے، یہ کیسے ممکن ہے. جی ناظرین ابھی تو ہم جا رہے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے پر، کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید کہوں گی آپ ایک مرتبہ پھر. ماسک کی وجہ سے مجھے کہا جاتا ہے عائشہ والیوم جو ہے اوپر رکھے، تو یہ بہت مشکل کام ہے یار اونچا بولنا، کیونکہ مجھے عادت نہیں ہے نا. تو یہ بڑا مشکل کام ہوتا ہے کہ روٹین وائز جو آپ جس والیوم میں، شاید یہ بہتر جانتے ہیں سنگر ہیں، ان کو پتہ ہے کہ اسٹیج پر پرفارمنس دینا اور یہاں اگر ہم ٹی وی کی بات کرتے ہیں تو تھوڑا الگ الگ ہے. کیسے بالکل اسٹیج پر زیادہ پر تو آپ کا ایڈرینلن اور آپ کی انرجی جو ہے وہ اسی لحاظ سے ہوتی ہے. اور یہاں پر اس وقت ظاہر سی بات ہے آپ کو کافی مشکل ہو رہی ہوگی کیونکہ میرے سے ماسک لگا کے نہیں بولا ہے نا. بالکل میرے سے سمپل ماسک لگا کے نہیں پرفارم کرنا تو دور کی بات ہے، میرے سے بولا بھی نہیں جا رہا تھا صحیح طریقے سے. تو پھر ہمت کی بات عائشہ لکی رہو. اچھا تو واپس آتے ہیں، میرے ڈاکٹر خالد سے بات کرتے ہیں. بچیوں کے بہت سارے مسئلے مسائل ڈسکس کرنے والے ہیں جن کا ان کو سامنا کرنا پڑتا ہے. ایک تو ڈائٹ کانشیس ہو گئی ہیں آج کی بچیاں، پراپر ڈائٹ نہیں کھاتی اور ڈائٹنگ پہ جا رہی ہیں. یہ کیا آج کل شوق ہو گیا آپ دیکھ رہے ہیں. اور شادی سے پہلے شادی ہونے والی ہے، اکثر گھروں میں یہی سلسلہ چل رہا ہے. بچیاں جو ہے ڈائٹ پر ہیں، تھوڑی سی ہم بلکی ہو گئے ہیں. تو یہ ڈائٹ کیا لینی چاہیے آپ یہ بھی بتا دیں، اور اس سے کیا کیا مسائل ہوتے ہیں اگر بہت زیادہ ڈائٹنگ کی جاتی ہے ویٹ لاس کرنے کے لیے، تو کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ اچھا جو بچیاں ڈائٹنگ کرتی ہیں وہ یہ چیز ان کو پروبیبلی گائیڈنس بھی پراپر نہیں مل رہی ہوتی. جو خود سے کرتی ہیں اس میں دے اسٹارٹ ایٹنگ سم ٹائمز چپس جو کہ مارکیٹ سے مل رہے ہوتے ہیں، اینڈ دے اسٹارٹ تھنکنگ کہ اس طرح ہمارا ویٹ لوز ہو جائے گا. اچھا اس کا ویٹ لوز ضرور ہو جائے گا، لیکن اس کا ایک بہت بڑا نقصان ان دا لانگ رن یہ ہوگا کہ فرسٹلی یور اسکن از گوئنگ ٹو ہیو اے لاٹ آف پرابلمس. آپ کی ڈی ہائیڈریٹڈ اسکن ہو جائے گی اور آپ بیسیکلی یو وانٹ ٹو لک پریٹی، دیٹس واٹ اٹ از. تو ایک چیز بھی ذہن میں رکھیے گا کہ بیوٹی از اے مکسچر آف ایوری تھنگ. آپ کی جو گلو ہے چہرے کی، اس کے علاوہ آپ کی پوری باڈی کی ہیلتھ جو ہے اگر وہ ٹھیک نہیں ہے تو اف یو آر پیٹیٹ لکنگ یا آپ بہت پتلی ہو گئی ہیں تو اوور آل آپ کی لک اچھی نہیں آئے گی. یعنی کپڑے تو فٹ آ جائیں گے یعنی وہ تو اچھے لگیں گے، لیکن جب آپ کا فیس جو مین کہتے ہیں نظر پہلے چہرے پر ہی جاتی ہے اور چہرہ جو ہے آپ کا بجھا ہوا جیسے کہ ہو مرجھایا ہوا بجھا اور مرجھایا ہوا، تو یار آپ اچھی نہیں لگو گی. یہ بات سمجھ نہیں آتی بچیوں کو. یہ بات سمجھنی ہے جناب. اب آپ کے لیے اسی لیے تو ہم آج بیٹھے ہوئے ہیں، ہمیں انہوں نے بلایا ہے. دا تھنگ از کہ آپ سیکنڈلی ایک تو یور لکس، دوسرا یہ ہے کہ یو ول بی ٹوٹلی انرجی لیس. آپ اپنی ڈیلی روٹین کی پڑھائی، اپنی ایکٹیویٹیز، آپ یہی ہوتا ہے جب مدرس کہتی ہیں کہ میری بیٹی جو ہے وہ وہاں گئی فنکشن پہ، شی فینٹڈ. تو دس از ناٹ نارمل کہ آپ کھانا پینا سب ختم کر دیں اور پھر آپ جہاں جاتے ہو کہیں آپ گر جاتے ہو، بے ہوش ہو جاتے ہو. یو لک پیل، یو لک ایبسلوٹلی انیمک. تو کیا کھانا چاہیے یہ اب اصل چیز ہے. سپلیمنٹ بھی بتانے ہیں آپ نے کہ کیا سپلیمنٹس بھی بتاتے ہیں. اچھا ایک چیز ذہن میں رکھیے کہ سپلیمنٹس ڈیفینیٹلی دیر لیکن کبھی بھی قدرتی غذا کا نیم البدل کوئی چیز نہیں ہے. اف یو ار اے ہیلدی انڈیویجول اور آپ نے ویٹ بھی لوز کرنا ہے، اس کو آپ نے رکھنا بھی ہے، یو وانٹ ٹو مینٹین اٹ ایز سچ، تو آپ کو اپنی ڈائٹ کو بیلنسڈ رکھنا ہوگا. ہم لوگ سارے چھوٹی سی کلاسز سے بیلنس ڈائٹ پڑھتے رہتے ہیں. آج تک پتہ نہیں چلا ویسے ہے کیا ہے نا. ہم لوگوں نے اپنی زندگی میں اس کو میرے خیال سے انوالو نہیں کیا نا پریکٹیکلی. اس لیے ہمیں اب اس میں دیکھیں آپ کی باڈی کو پروٹینز بھی چاہیے. ٹھیک ہے.
اس کو کاربوہائیڈریٹس ٹو سم ایکسٹینٹ چاہیے، فائبر بھی چاہیے، فائبر ساری چاہیے، چیز اچھا ساری چیزیں ہیں، یہ ساری چیزیں ہیں کہیں موجود ہیں، لیکن جب ہم اس پہ بات کر رہے ہوتے ہیں تو کچھ اتنے چاہیے فیصد کا کوئی حساب دیا جاتا ہے. یہ عام بندے کو سمجھ نہیں آتا یار کتنے پرسنٹ لینا ہے، کس طرح لینا ہے. کیا ہم بتائیں گے کہ یہ ڈائٹ یہ لے لیں، یہ میل لے لیں، اس میل میں آپ کو یہ ساری چیزیں مل جائیں گی. تو میں چاہوں گی کہ آج اس معاملے میں آپ ہیلپ آؤٹ کریں اور بتائیں کہ اتنے میل لینے ہیں اور اس میل میں یا فرسٹ میل میں کیا لینا ہے. جیسے کہ ہم بریک فاسٹ کی بات کریں گے، لنچ کی بات کریں گے، ڈنر کریں گے، اس کے درمیان میں کچھ میٹ میں بھی لینا ہے یا نہیں لینا. اگر لینا ہے تو یہ پراپر ایک بتائیں نا کہ اتنے میل لینا ہے، 5 میل لینا ہے، 4 میل لینے ہیں، کچھ اس طرح بتائیں اور کیا کیا لینا ہے. اس سے اندازہ ہوگا کہ ساری چیزیں ہمیں پروٹینز بھی مل رہی ہیں، فائبر مل رہا ہے، جو چیزیں ہمیں ریکوائر ہے ہماری باڈی کو مل رہی ہیں، وٹامنس. تو اب بتائیں ڈائٹ کی ریکوائرمنٹس اور نمبر آف میلز یہ ڈپینڈ کرتے ہیں کہ ہم کس کے لیے پلان کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. فار اے گروئنگ چائلڈ اٹ ول بی ٹوٹلی ڈفرنٹ. فار somebody who is a لیبر یا جس کا فزیکل کام فیلڈ ورک بہت زیادہ ہے اس کا ڈائٹ پلان ڈفرینٹ ہوگا. وہ ڈفرینسز بھی بتا دیتے ہیں. اب جنرلی ہم گروئنگ گرلز اور بوائز کی بات کرتے ہیں. جو گروئنگ گرلز اینڈ بوائز ہیں ان میں کیلشیم اور آئرن یہ دو چیزیں پلس وائٹامنس ڈیفینیٹلی، لیکن کیلشیم اور آئرن کی تو بہت زیادہ ضرورت ہے بیکاز ان کی ہائٹ بڑھ رہی ہوتی ہے. سو ان کی بونز کو کیلشیم کی ضرورت ہے. اب ہمیں اندازہ تو ہے لیکن میں دوبارہ پوائنٹ آؤٹ کر دیتی ہوں کہ دودھ اور دہی دو ایسی چیزیں ہیں جو گروئنگ چلڈرن مطلب سارے اسٹوڈنٹس ہمارے جتنے بچے اسکول جا رہے ہیں، کالجز ٹل یونیورسٹیز، ایک بات یہ ذہن میں رکھیں، ہم لوگ سارے لوگ جو صبح پڑھائی کے لیے جا رہے ہیں، جابس پہ جا رہے ہیں، پروفیشنز پہ جا رہے ہیں، نیور مس یور فرسٹ میل وچ از یور بریک فاسٹ. ناشتہ آپ کا کیا ہونا چاہیے؟ اس میں آپ ایگ لے سکتے ہیں اور ساتھ ملک لے سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ اگر چاہیں اچھا اس کو آپ ڈفر کریں. اب جیسے ایگ از پروٹین اور دودھ میں کیلشیم ہے تو ایک دن یہ کر لیں، نیکسٹ ڈے آپ لوگ دہی بھی لے سکتے ہیں لیکن اپنا ناشتہ کبھی مس نہ کریں. اس کے علاوہ پوریج از اندر آپشن اور آپ صبح جانے سے پہلے ایپل لے سکتے ہیں، ڈیٹس لے سکتے ہیں، 3 سے 4 ڈیٹس. ہمارے ہاں ایک روایت بنی ہے، اسٹوڈنٹ ہے یہ بہتر چائے اور پاپا بس کھڑے ہیں، چائے پاپا بسکٹ لیا بس یہ کافی ہو گیا. اگر گھر میں نہیں ملا تو کینٹین پہ جا کے اکثر اسٹوڈنٹس چائے پاپا ہی کھاتے نظر آتے ہیں نا. میں صحیح کہتی ہوں، چائے پاپا کھا کھا کے تو یہ حال ہو گیا، وزن بڑھ گیا ہے میرے بھائی کا. میرا وزن بڑھ گیا. یہ نا شاید ابھی آپ کو اندر بات سننی چاہیے تھی کہ انہوں نے مجھے کیا کہا ہے کہ یہ کیا ہو گیا ہے نا. میں نے ریسنٹلی اپنا پچھلے 2.5 مہینہ میں ایسا ہے 9 kgs لوز کیا. اچھا اسٹرکچر ایسا ہے چاہے جتنا لوز کر لو، جو آپ کا ماشاءاللہ فیس کا اسٹرکچر ہے وہ ہمیشہ یہی دکھاتا ہے کہ بندہ جو ہے صحت مند ہے. پیارا تو میں تب بھی تھا، پیارا تو میں ویٹ میں نے اپنے لیے لوز کیا تھا اور وہ میں کرتا رہوں گا. بات یہی ہے کہ ابھی میں سن رہا تھا ڈاکٹر صاحب کی باتیں اور بہت ہی مزیدار باتیں انہوں نے کی کہ ڈائٹ والی جو اسپیسیفکلی ڈائٹ کی بات کی کہ ہم لوگوں کو نا یہ نہیں پتا چلتا کہ ہماری باڈی کی کیا ضروریات ہیں. ہم لوگوں کو یہ پتا ہوتا ہے کہ اگر ہم نے کمپیوٹر چلانا ہے تو ہمیں اس کے لیے الیکٹرکسٹی چاہیے، ہم نے لیپ ٹاپ چلانا ہے تو ہمیں اس کے لیے چارجنگ چاہیے. ویسے جب میں اپنے کلینک جا رہی ہوتی ہوں اور آ رہی ہوتی ہوں تو میں رستے میں ضرور سنتی ہوں. اچھا I love music. بالکل ٹائم ہے اسٹوڈنٹ لائف پہ بالکل سنا بالکل. اور ہم لوگوں کے تو مجھے یاد ہے کہ اسٹوڈنٹ لائف میں دیر یوز ٹو بی اے فیو اسٹوڈنٹس جسٹ لائک ہیز گاٹ اے لولی وائس، تو جن کی بہت اچھی آواز ہوتی ہے تو وہ کیونکہ ایز اے اسٹوڈنٹ آپ کو موقع تو ملتا ہے پرفارم ان اے لاٹ آف فیلڈ. تو وی یوز ٹو ہیو اے لاٹ آف پیپل جو پرفارم کرتے تھے اور ہم سنتے تھے بہت شوق سے. دوسروں کو سنتے تھے، کبھی خود بھی سنایا، کبھی خود بھی اس طرح کا شوق؟ نہیں مجھے خود بھی ویسے گانے کا شوق ہے. ہاں آئی ریئلی لائک سنگنگ. ٹھیک ہے کبھی گایا سننا چاہیے کچھ. ہاں بالکل لو اٹ، لیکن ان کے ساتھ بیٹھ کے تو مجھے کمپلیکس ہو جائے گا. نہیں. تو اپنے دوستوں میں بیٹھ کے جو ہے گنگناتی رہی آپ، اس طرح کا شوق رہا؟ یہ شعر و شاعری میں انٹرسٹ رہا کس چیز میں؟ نہیں ویسے آئی آلویز یوز ٹو لو سنگنگ، مجھے گانا بہت پسند تھا اینڈ آئی تھنک اور بھی بہت ساری چیزیں تھیں. میوزک مجھے ہمیشہ سے بہت اچھا لگا. ٹھیک ہے سننا. جیسے ہم کہتے ہیں کہ میڈیکل کے فیلڈ کے جو اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں ان کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا، وہ پڑھاکو یا کیڑے وہ کہتے ہیں ہے نا، وہ کیڑا ہوتے ہیں پر ہاں وہ ہوتے ہیں. کیا واقعی ایسا ہوتا ہے یا واقعی ٹائم ہوتا ہے ان کے پاس اور اس طرح کے انٹرٹینمنٹ میں انٹرسٹ رکھتے ہیں؟ اس حوالے سے ہم جانتے ہیں. ناظرین ہم لوگ جا رہے ہیں چھوٹے سے وقفے پر، کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید کہیں گے آپ ایک مرتبہ پھر. اور بات ہو رہی تھی بالکل ڈاکٹر صالح سے بات ہو رہی تھی، ان سے جانیں گے ہم کہ واپس آتے ہیں
وہ ہوگی باتیں اصل چیز جو ہے، جس کا جو مین مقصد ہے، میں چاہتی ہوں اس پہ بات کریں. آپ آئے ہیں اور آپ سے فائدہ اٹھائیں. جو گھر میں مائیں بیٹھی ہیں ان کو بہت ساری باتیں بتانے کی ضرورت ہے، اور یہ ہے کہ یعنی ایج کے ساتھ ساتھ جو ہے بچوں کی ڈائٹ کی ریکوائرمنٹ بھی چینج ہوتی رہتی ہیں. یہ بتانا بہت ضروری ہے. پہلے تو ہم ماں جو ہے صرف فیڈنگ پر گزارا ہے، اور اکثر مائیں میں نے دیکھی ہیں کہ دودھ ہی سمجھتی ہیں کہ جب بچہ بڑا بھی ہو رہا ہے صرف دودھ دے دو کافی ہے. تو کیا دودھ دینا کافی ہے، سفیشینٹ ہے، اور غذا کی ٹھوس کی ضرورت نہیں ہوتی؟ کیا کہیں گی آپ اس حوالے ویسے دودھ تو واقعی کافی نہیں ہے. ہاں، ہم نے یہ ڈسکس کیا کہ اس میں میجرلی کیلشیم ہے. ہاں. اب ہم بریسٹ فیڈنگ سے سٹارٹ کرتے ہیں. ہاں ٹھیک ہے. آپ نے ایک اچھی بات بتا دی تو اس کو آگے لے کے چلتے ہیں. میں نے ساری ماؤں کو آپ کے اس چینل اور پروگرام کے تھرو یہ میسج دینا ہے کہ آپ لوگوں نے بریسٹ فیڈنگ کرانی بہت کم کر دی ہے. تو پلیز میری یہ ریکویسٹ ہے آپ دونوں کے لیے، آپ کے بیبی کے لیے اور آپ کے لیے، یہ اتنی بڑی پروٹیکشن ہے. آپ کے جو بریسٹ ملک ہوتا ہے اس میں اینٹی باڈیز ہوتی ہیں. وہ بچہ جو کہ بریسٹ فیڈ ہے وہ بیمار کم ہوتا ہے، وہ اپنی ماں کے ساتھ اٹیچڈ زیادہ ہوتا ہے. سو اس میں سائیکولوجیکل فزیکل دونوں ایسپیکٹس ہیں. دوسرا، ان ماؤں میں بریسٹ کینسر کی جو آگے انسیڈنس ہے وہ کم ہے. تو آپ اپنے آپ کو بھی پروٹیکٹ کر رہی ہیں اور اپنے بچے کو بھی پروٹیکٹ کر رہی ہیں. بالکل 2 سال کم از کم بچے کو دودھ پلائیں. لیکن اگین آفٹر 4 to 5 months ڈیفینیٹلی دا پیڈیٹیشین از دا رائٹ پرسن. لیکن 4 سے 5 مہینے کے بعد آپ اپنے بچوں کو گریجولی وین آف کرنا شروع کرتے ہیں ان کی باڈی کی ریکوائرمنٹ کے حساب سے. اب وہ آپ نے کیسے سٹارٹ کرنا ہے، ڈیفینیٹلی آپ اس میں ساتھ ساتھ اپنے جو چائلڈ اسپیشلسٹ ہیں ان سے مشورہ لیتے رہیں، کیونکہ اس کے بعد دودھ کافی نہیں ہوتا. پھر آپ نے اس میں بچے کی غذا میں کھچڑی ایڈ کرنی ہے، یا دلیا ایڈ کرنا ہے، یا سوجی کا حلوہ ایڈ کرنا ہے، وٹ ایور یو وانٹ ٹو ایڈ، یا پروٹینز ایڈ کرنی ہے، وہ پھر آپ ساتھ کے ساتھ کریں گی آفٹر 4 to 5 months. اس سے پہلے بریسٹ جو ملک ہے وہ کافی ہے. ٹھیک ہے. اب 2 سال سے اوپر چلتے ہیں. جب آپ نے بریسٹ ملک جو ہے وہ چھڑوا دیا ہے، اس کے بعد پھر اب اگین دا تھنگ از کہ بچوں کو یہ فروٹ سے لے کر ہر چیز اور آگے ویرائٹی رکھیے. بہت ساری مائیں یہ بات کرتی ہیں کہ میرا بچہ کچھ بھی نہیں کھاتا، کیا کروں، پریشان. اینڈ آئی ایز اے مدر آئی وڈ اگری ود دیم. بچے ڈیفینیٹلی ماؤں کو بہت تنگ کرتے ہیں. بچوں کا ایک تھوڑا سا یہ ہوتا ہے کہ دے لائک کلرفل تھنگس اینڈ دے لائک ویرائٹی آف تھنگس. تو آپ ان کے پیچھے پیچھے بھاگتی رہتی ہیں، اور وہ ڈیفینیٹلی یہ ایفرٹ کرنی چاہیے اور ہم ماؤں کی ذمہ داری ہے یہ کرنا. تو آپ یہ کریں کہ اس کے آگے ایک ویرائٹی بچے کے آگے رکھیں. اس میں فروٹس جیسے بنانا کو کٹ کر کے رکھ دیا، ایپلس چھوٹے چھوٹے کر کے رکھ دیے، یا آپ نے تھوڑی سی جو سوجی کی آپ نے کھیر بنا لی، اس میں تھوڑا سا جیسے ملک ایڈ کرتے ہیں تو نرم ہو جاتی ہے. تو یہ چیزیں اگر آپ رکھیں گے سامنے تو بچہ تھوڑا تھوڑا سارا دن کھاتا رہے گا. تو اس چیز سے مت گھبرائیں کہ آپ کا بچہ موٹا نہیں ہے. ٹھیک ہے. اچھا، بعض مائیں اپنے ہاتھ سے کھلاتی ہیں، اور میں اپنے بیٹے کو جو ہے زینو کو اب 8 سال کا ہو گیا، اور بچپن سے جیسے عادت ہے ہاتھ سے کھلائے جا رہے ہیں. اب 8 سال کا بچہ ہے اور وہ ہاتھ سے انتظار کرتا ہے کہ جب اماں آئے گی، میں جب جاتی ہوں تو میں اس کو اس وقت کھانا دے رہی ہوتی ہوں. کھانا نہیں کھاتا، اسکول میں بھی لنچ نہیں کر رہا ہوتا، اور بابا ہو یا ماما ہو یہ کھلائیں گے. تو یہ بچے کی یہ عادت بھی ختم کرنے کی ضرورت ہے. خود ان کو دیں، چاہے گرائیں گے لیکن خود کھانے کی عادت بہت ضروری ہے. یہ مجھے لگتا ہے کہ یہ غلطی ہے کہیں جا کے ہم لوگوں کی. تو ایسے بچے بھوکے رہ جاتے ہیں جب تک اماں ابا کو نہیں ڈھونڈیں گے وہی کھلائیں گے. اور یہی عادت ہے، جب دعوت پر جاتے ہیں تو وہ بچہ انتظار میں ہوتا ہے، ویٹ کرتے ہیں کہ اماں ابا کھلائیں گے، فری ہو کے یہی ہمیں کھلائیں گے. تو یہ اس حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ بچہ بڑا فلیکسیبل ہوتا ہے، جیسے ہم سب فلیکسیبل ہیں وہ تو اور بھی فلیکسیبل. آئی ہیو سملر پرابلمس ود مائی ینگر بوائے. اور سنس ہی گھر میں چھوٹا ہے سب سے، تو ہی ویٹس فار می کہ میں جاؤں اور اس کو فیڈ کروں. بالکل. تو میں نے اس کو جو بھی کھلانا ہے میں نے کھلانا ہے. ادروائز یا پھر یہ کہ ویری ویری کائنڈ آف مائی مدر کہ یو نو شی از ریئلی. یہ لاڈ ایک طرح سے لاڈ ہم لوگ کر رہے ہوتے ہیں. یہ لاڈ تھوڑا سا غلط ہے. غلط ہے نا، جو غلط ہے تو یہ بیکاز اس کا نقصان یہ ہوگا کہ جب تک ماں گھر پہ نہیں ہے تو وہ بچہ اگر بزرگ گھر پہ ہے تو وہ بھی تنگ ہوں گے اور وہ بچہ ویک ہو جائے گا. تو لیکن اگین عائشہ بچے اتنے فلیکسیبل ہیں کہ جب یہ دیکھتے ہیں نا کہ آپ کو کوئی نہیں کھلا رہا تو آفٹر سم ٹائم فوراً سے نہیں، کیونکہ آپ ٹینس ہوں گے، بچہ شروع میں نہیں مانگے گا، اس کو عادت پڑی ہوئی ہے آپ کے کھلانے کی. تو آہستہ آہستہ وہ پھر گریجولی وہ بچہ ایکوائر کر لے گا. کیونکہ اکثر بچے گیم کھیل رہے ہیں، گیجٹ پہ بیٹھے ہیں اور مائیں جو ہے منہ میں ٹھونس رہی، یہ لو کھا، وہ عادت بن جاتی ہے. بچہ جو ہے پھر ہاتھ ہی نہیں لگاتا. اچھا، اب بات کرتے ہیں بہت ہی ویک بچیاں جو آج کل ہمارے نظر آتی ہیں اور ان کو گائنو جو ایشو ہوتے ہیں وہ زیادہ ہوتے ہیں. کچھ اس حوالے سے بتائیے.
अगेन अब हर किसी की बिल्ड डिफरेंट है. अगर एक बच्ची वाकई बहुत पेटीट पतली दुबली सी है तो जरूरी नहीं है कि उसको कोई गायनेकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स हों. और अगेन एक ऐसी बच्ची जो थोड़ी सी लुक में थोड़ा सा राउंडी उसका राउंडिश सा फेस है और सारा, तो शी कैन बी एब्सोल्युटली फाइन. लेकिन ये चीज ध्यान में रखिए कि एक बच्चा जो अपने आप को फोर्स्ड स्टाफ करके और फिर बहुत दुबला पतला करने की कोशिश करेगा, वो इसलिए ना करे क्योंकि अगर आपकी डाइट में, अब ग्रोइंग स्टेज है, आपने प्रोटीन्स कट डाउन कर दिए, आपने जो बाकी चीजें हैं जिसमें वाइटामिन और ये सारी चीजें, क्योंकि मैं जिन बच्चियों से जब बात करती हूँ जो कि अपने आप को दुबला करने के लिए, तो मुझे ये अंदाजा होता है कि बच्चियां सवाए कुछ जो बाजारी चिप्स और उन चीजों के कुछ खा नहीं रही होती. वी नीड टू अंडरस्टैंड कि जैसे अगर आपने वेट कम करना है तो अकॉर्डिंग टू योर एज एंड योर वेट आपको एक डाइट प्लान की जरूरत है. एंड डाइटिशियन इज डेफिनेटली, जो न्यूट्रिशनिस्ट है, इज द राइट पर्सन. लेकिन इतना मैं जरूर आपको बताऊंगी कि आपकी अगर ग्रोइंग एज है, दूध आपका वेट नहीं बढ़ाएगा, दही आपका वेट नहीं बढ़ाएगा. फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स आजकल मतलब भरमार है फलों की. फल आपका वजन नहीं बढ़ाते अनटिल एंड अनलेस आप डायबिटिक हैं या आपका कोई ऐसा इश्यू है मेटाबॉलिक, अदरवाइज ये आपका वेट नहीं बढ़ाते. आप फ्रूट ज्यादा से ज्यादा लें. अच्छा, हमारे बच्चों ने सब्जियां खानी बिल्कुल कम कर दी हैं या बंद कर दी हैं, सैलड्स भी नहीं लेते, घर में बनती नहीं है, बच्चे खाते बिकॉज बच्चों की चॉइस के हिसाब से बनता है. तो बच्चे जब तक चिकन नहीं होगा तो वो नहीं खाते. तो हमारे बच्चों को, और खास तौर पे बच्चियों का जो, उनको ये मैं ये बताती भी हूँ कि आप अपनी डाइट में चिकन को कट डाउन करें, फिश को ऐड करें, वेजिटेबल्स, फ्रूट्स, मिल्क, और इसके अलावा सारा दिन आप फ्लूइड लेते रहें. आपकी स्किन हाइड्रेटेड होगी, ग्लो करेगी. अगर आप लिक्विड्स या आपकी जो हाइड्रेशन है वो सिर्फ पानी नहीं है, उसमें जूसेस भी हैं, उसमें दूध भी है, उसमें लस्सी भी है, उसमें ग्रीन टी भी है. एवरीथिंग इज इंक्लूडेड. तो बच्चियां तो सारा दिन ग्रीन टी पीते हुए नजर आती है. ये आपने देखा होगा, वेट कम करना है और ये चीज बहुत देखने में आती है, ग्रीन टी पीना है, जब भी मौका मिलता है तो ग्रीन टी पी रही. तो इसके फायदे हैं या नुकसान भी देता है? देखिए, ग्रीन टी इज एक्चुअली वेरी गुड फॉर योर ओवरऑल, आपके स्टमक के लिए भी बहुत अच्छी है. और इसमें चूंकि एक नेचुरल चीज है तो इसके साइड इफेक्ट्स नहीं है. अगेन एतदाल पसंदी, अगर आपने सारा दिन लेनी ही ग्रीन टी है, कुछ और लेना ही नहीं है, तो आपको डेफिशिएंसीज होंगी ना डाइट की. तो ये ना करें. दूध भी लें, साथ दही भी लें, फ्रूट्स लें, वेजिटेबल्स लें, सैलड्स लें. थैंक यू जी, बहुत बहुत शुक्रिया मेजर डॉक्टर सालिया बतूल, आप आए तशरीफ लेकर. बहुत अच्छा लगा आपसे गुफ्तगू करके. और हमारे साथ अब्दुर्रहमान सिपरा थे. आपका बहुत बहुत शुक्रिया. वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मरतबा फिर. हमारे साथ मुल्तान की मशहूर और मरूफ शख्सियत हैं. इस टाइम शोबिज़ में बहुत ही माशाल्लाह काम किया, नाम बनाया और काम कर रहे हैं. और सबसे ज़्यादा एक्टिव नज़र आते हैं जब मुल्तान में हम देखते हैं काम होता हुआ, तो बिल्कुल सोशल मीडिया के ही थ्रू हमें पता चलता है कि कितने एक्टिव हैं. और एक्टर हैं, होस्ट हैं और इवेंट ऑर्गेनाइजर हैं. हमारे साथ तारिक सिंधु साहब हैं. इनको वेलकम कहेंगे, खुश आमदीद कहेंगे. कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह. कैसी आप? ठीक हैं, खैरियत से? हाल चाल सुनाए. और कुछ दुबले हो गए हैं, पहले से वजन अच्छा, वेरी गुड न्यूज ऑफ टुडे फॉर मी. वजन कम हो गया यार? हाँ, बस डाइट की लास्ट डेज काफी. हाँ, और असल में कितना केजी कम किया? इवेंट्स कम थे, इस वजह से जो है ना खाने को भी इतना वो नहीं, ज्यादा पार्टी मतलब होती रहती, मगर वो जरा थोड़ा सा एहतियात. इसका मतलब है कि इवेंट कम हो जाए तो वजन कम हो जाता है. उसके साथ वजन कम हो जाता है. कोई एक्सरसाइज नहीं, कोई जिम ज्वाइन नहीं चाहिए. इवेंट का सारा कमाल है. इवेंट ज्यादा होते हैं तो ये माशाल्लाह ज्यादा खाबे. हाँ, वो इसमें फिर हाथ नहीं रखता ना, वो हक अदा करते हैं, फिर खाने का हक अदा करना चाहिए. खाते पीते घर के हैं, पता भी तो चलना चाहिए. लेकिन माशाल्लाह काफी वजन लूज किया है ना इन दिनों में? जी जी, लग रहा है चेंज. और मेरे ख्याल 2-3 महीने बाद मुलाकात हो रही होगी है? हाँ, ऐसे ही. 3 महीने तो कहीं नहीं गए. और 3 महीने में यार वजन रिड्यूस करना अपना, और सिर्फ ये इवेंट का कमाल है. ये देख लें, 2-4 महीने और इवेंट नहीं मिलेंगे ना तो और देखें इनको कितने दुबले पतले हो जाएंगे. अच्छा, हमारे साथ एक्टर हैं, मॉडल हैं, नरगिस खान हैं. उनको वेलकम कहेंगे. नरगिस खान को, कैसी हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का शुक्र. आप सुनाएं. अच्छा नरगिस, जब हमारे पास एक्टर आती हैं और यहाँ जब हम स्टेज की बात करते हैं तो बड़ा एक कॉन्सेप्ट है यार, अच्छा खासा मेक ओवर करना, और तो बड़ी सिंपल, बहुत सादी. क्यों, इसकी क्या वजह है? शुरू से ऐसी हैं या स्टेज पर जाके कुछ वो किया नहीं? वो कहते हैं रंग रोगन नहीं किए. क्या है ये, क्या चक्कर है यार?
अपनी अपनी सेंस की बात होती है। हाँ। जिस पे जो गेटअप सूट करे उसे वो करना चाहिए। शायद उन्हें लगता है ज्यादा मेकअप करने से इंसान अच्छा लगता है, लेकिन सादगी में अपनी खूबसूरती ना होती है। वाकई बिल्कुल। और मुझे बिल्कुल नहीं लग रहा कि मैं एक स्टेज आर्टिस्ट से बात कर रही हूँ, क्योंकि एक कॉन्सेप्ट बन गया है हमारे यहाँ, आप जानते होंगे। तारिक साहब जब भी मिलते हैं हम स्टेज की आर्टिस्ट, तो उन्होंने इतना इतना इतना, वो कहते हैं किट्टे की किट्टे खत्म की होती है मेकओवर की। तो आप जब देखें लाइव, आप जब शो कर रहे होते हैं, तो उन बच्चियों को मैं कहूँगी, उन एक्टर को इतना मेकअप करती हैं वो, तो बंदा परेशान हो जाता है। और ये बहुत ही सिंपल है, और वाकई मेरा ख्याल है नेचर में भी बहुत सिंपल लग रही है ना नरगिस? तो नरगिस कितना अर्सा हो गया इस फील्ड में आए हुए, कैसा एक्सपीरियंस रहा और किस तरह से आई, कुछ बताइए अपने हवाले से हमें। मुझे तकरीबन 5 इयर्स हो गए हैं शोबिज इंडस्ट्री में। बस ये इंसान को डेस्टिनी ले आती है। कुछ और बनना था, और ये भी था कि दिलचस्पी थी, लेकिन सोचा नहीं था कि कभी मैं इस प्लेटफॉर्म पे आऊंगी। ठीक है। तो बस अचानक से आ गए, और अल्लाह पाक ने इज्जत दे दी, बाजू पकड़ ली। बस अल्लाह पाक की ज़ात की मेहरबानी है और दोस्तों की दुआएं हैं। और अच्छा लगता है जब इंसान ने कुछ सोचा नहीं होता, लेकिन वो प्रॉपर तरीके से अगर वो काम करता है और उसमें कामयाब हो जाता है, तो ये बहुत बड़ी इंसान के लिए कामयाबी होती है। अचानक आना और फिर उस फील्ड में आके वर्क करना। तो शोबिज़ की फील्ड में जब हम कहते हैं, जब स्टेज की फील्ड में, तो किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है? जब एक न्यू कमर आता है, अपनी जगह बनाने में कितना टाइम लगता है? सबसे पहले एजुकेशन जरूरी है हर काम के लिए, और टाइम तो लगता है, और बाकी नसीब की बात है। कुछ पलों में क्लिक हो जाते हैं और कुछ उम्रें बीत जाती हैं, पता भी नहीं चलता। बिल्कुल। तो टाइम लगता है। कामयाबी इसी में है कि आप तहम्मुल से, मुस्तकिल मिजाजी से अगर एक काम पे कंसंट्रेट करेंगे और लगन से, ईमानदारी से करेंगे, शॉर्टकट्स नहीं लेंगे, तो वो आप कामयाब हो जाएंगे। अल्लाह तबारक व तआला मदद करेंगे। अगर हम कहें कि रातों रात, ऐसा कोई सीन नहीं होता। मेहनत लगती है, बहुत मेहनत, और किसी उस्ताद का होना बहुत जरूरी है। बेउस्तादा बंदा कहीं कामयाब नहीं होता। तो आपने उस्ताद बनाया जिनसे सीखा? हाँ, सबसे पहले तो टीवी जो है, जो हम बचपन से देखते आए हैं, वो हमारा बहुत अच्छा टीचर है। तो बचपन में देखा, और जब हम प्रॉपर में इस इंडस्ट्री में आई, तो इसके लिए एक्टिंग सीखनी पड़ती है। ठीक है। खुद जब इंसान परफॉर्म कर रहा होता है ना स्टेज पे, किसी प्लेटफॉर्म तो किसी को एनालाइज किया कि यार ऐसा मुझे बनना है, इस पर्सनैलिटी की तरह मुझे भी बनना है, इसी तरह काम करना है, कुछ जी, पाकिस्तान की बहुत सारी एक्ट्रेस हैं। सवेरा हैं और मानूर बलोच हैं। बचपन में देखते थे तो बहुत प्यारी लगती थी, क्यूट लगती थी। तो बस बुशरा अंसारी साहिबा हैं, उनको देखा, उनकी बेबाक एक्टिंग को देखा, बहुत अच्छा लगा। मारिया वास्ती, तो दिल करता था जब मैं आई, तो मैंने कहा वो आइडियल है मेरी, और उन जैसा बनना है, डिसेंट काम करना है, अच्छा काम करना है। गुड। ठीक है, यानी एक सोच के साथ आई, और कुछ इंस्पिरेशन होती है, बंदा सोचता है यार ऐसा काम करना है, मुझे इस तरह से बनना है। बन तो नहीं सकते हम, किसी को कॉपी करना बड़ा मुश्किल काम होता है, अपनी एक पर्सनैलिटी होती है। और यही बात तारिक सिंधू साहब से पूछूंगी मैं कि जब लोग नए आते हैं, आपके हाथों में तो बहुत सारे लोग पॉलिश हुए हैं और आप लोगों ने वर्क किया है, तो क्या देखते हैं, किन मुश्किलात का सामना वो लोग कर रहे होते हैं? और फिर जब नाम बन जाता है तो बहुत सारे लोग तो भूल भी जाते हैं कि कोई उस्ताद भी था हमारा जिसने हमें सिखाया था। क्या कहेंगे इस हवाले से? असल में ना, जब तक इंसान सीखता नहीं है ना, पहले सीखना चाहिए इंसान को। वही बात नरगिस खान वाली कि इसमें उस्ताद होना जरूरी है। किसी न किसी को आप ना, एक पर्सनैलिटी को आप अपना उस्ताद बनाए, उससे आपको जो है ना बहुत कुछ सीखने को मिलता है। इंसान जो है ना अक्ले कुल नहीं है। जो बंदा अक्ले कुल अपने आप को समझता है ना, तो वो समझ ले कि वो फिर उसका डाउनफॉल शुरू हो गया। अच्छा, उसमें ये है कि जब आप अपने किसी पर्सनैलिटी को आप उसको फोकस करते हैं कि मैंने इनकी तरह मैंने बनना है, या वैसे मैं हो जाऊं, या इस तरह का मेरा जो है ना होना चाहिए एक्सेंट, या इस तरह की मेरी, तो वो चीजें जब बता देखता है, उनसे सीखता भी है, बाकायदा सीखता भी है, तब जाके ना फिर कहीं उसको वो मुकाम मिलता है, फिर आहिस्ता आहिस्ता आगे जाता है। और जो बच्चे आज के दौर में बड़ी मेहनत कर रहे हैं, मैंने बहुत से लोग बच्चे मुझे अक्सर फेसबुक पर और इससे मतलब पूछते हैं, मिलने की कोशिश करते हैं, मिलते भी हैं। जब उनको बताया जाता है कि यार ये शॉर्टकट नहीं है, शॉर्टकट में कुछ नहीं है, आप इसको पहले सीखें, पहले अपने आप को किसी ना किसी जगह पे आप इसको पहले आप कम से कम इसकी कोशिश तो करें किसी अच्छी जगह पे जाके, फिर उसके बाद फिर आप आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह वो मुकाम आएगा कि आपको लोग खुद कॉल करेंगे। तो इस तरह से आपको इंशाल्लाह गर्ल्स को आसानी से कोई ना कोई जगह या कोई ना कोई मकाम मिल जाता है, ये एक
जनरल हाँ, सी जी, बात है। ये बॉयज के लिए थोड़ा हम मेहनत की बात भी करते हैं, कोशिश की बात भी करते हैं। बॉयज जो है ना वो ये ज्यादा क्या है, हाँ बॉयज ज्यादा है। हाँ। फीमेल्स अब देखें ना, बहुत कम आती हैं इस फील्ड में। आर्टिस्ट भी कम होती हैं। और फिर इसके अलावा मैं खास तौर पर बात करूंगा, बहुत सी मैंने अब कोशिश की हमारे साथ, क्योंकि फीमेल एंकर का होना जरूरी होता है, तो हम मतलब वो हैं तो सही मेरे पास, मगर वो ज़ाहिर है एक नई जो है वो यूथ इस तरफ कम आ रही है। ठीक ठीक टैलेंट है मगर वो या तो आना नहीं चाह रहे, ठीक है। यानी या मुल्तान की हम बात कर रहे हैं, गिनी चुनी खवातीन हैं जो कि आपको स्टेज पर आपके साथ होस्टिंग में मदद जी, दे रही hosting होती हैं, में को बहुत- होस्ट बनती हैं, बहुत कम लोग हैं। यानी नए जब हम टैलेंट की बात करते हैं तो बहुत कम बच्चे हैं जो इस साइड पर आना चाहते हैं या इतनी हिम्मत रखते हैं, या यहाँ कहते हैं ना कुछ नॉर्म्स ऐसे हैं, फैमिली नॉर्म्स के नहीं पसंद किया जाता। हाँ, अब बहुत सी फैमिलीज ऐसी हैं। मेरे मतलब एक दो बच्चियां मेरे पास आई, मुझे फ़ोन किया, तब उन्होंने मुझे कहा कि अब वो एक तो सिंगिंग के लिए मुझे, मगर वो छोटी उम्र की थी काफ़ी ना, 14 साल 13 साल ऐसे। तो वो मैंने कहा बेटा आप थोड़ा बड़ा हो जाएं, फिर आप पहले सीखें, फिर उसके बाद आप आएँ। Maturity और के फिर साथ मैंने उनको लेकर। एक और कहा कि आप अपनी अम्मी या अब्बू को अपने साथ लेके, मेरे ऑफिस में आई तो मैंने कहा आप अपने अम्मी या अब्बू को साथ लेकर, फ़ोन पे बात हुई तो वो अपने भाई को लेके आई। फिर तो भाई ने पहले देखा, मैंने उनको समझाया, फिर उसके बाद ना वो उन्होंने कहा जी मेरे अम्मी अब्बू नहीं मानते, भाई तो मान रहे हैं, अम्मी अब्बू नहीं मानते। मैंने कहा बेटा आप आए ना, क्योंकि जब तक आपके घर वालों की तरफ से आपको इजाजत नहीं है तो आप घर वालों की मुखालफत में मत जाएं। ठीक जैसे वो कहें वो आपसे बेहतर समझते हैं कि उनका फैमिली बैकग्राउंड क्या है, फैमिली उनको मानती है नहीं मानती इस काम को। तो कल को हम आपके ऊपर मेहनत करें, फिर उसके बाद जब आप इस काबिल हो जाएं कि आप अच्छी जगह पे गाना गाएं, तो वो आपके घर वाले कहें जी आपने इनको क्यों गाया। तो ये फिर हम एतराज़ इसी तरह होस्टिंग के हवाले से भी मतलब इस तरह के आते हैं बहुत से लोग। तो मैं पहले उनको कहता हूँ अपने वालिदैन को आप मुझे या तो कॉल पे बात कराएं या मुझसे मिलवाएं, बल्कि ठीक तो है। तब मैं फिर आगे उनको मतलब कोशिश ठीक है। करता हूँ। अच्छा एक बात मैं पूछना चाहूंगी तारिक सिद्दू साहब, एक्टिंग करें या किसी फील्ड में भी आए, शोबिज़ की बात करते हैं, एंटरटेनमेंट की बात करते हैं, तो रोजी रोटी कमाने के लिए ही इस फील्ड को भी किया जाता है। पैशन अपनी जगह पर होता है, जी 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 पैशन है, शौक है, ये सब चीजें अपनी जगह पर, लेकिन मेन जो मकसद होता है वो कमाना है। हमने इससे अपना घर बार या वो कहते हैं ना पेट तो हर एक के साथ लगा हुआ है, चलाना है घर। तो बात यह है कि मुल्तान में टैलेंट को प्रमोट उतना किया जा रहा है क्या, उतना उन पे स्पेंड किया जाता है या नहीं, ये क्या, ये इस हवाले से भी कुछ बताइए। आप इस फील्ड में वर्क कर रहे हैं। डिजायर्स आर अनलिमिटेड एक कॉल है, हाँ। बट वेज आर लिमिटेड। बिल्कुल। तो हमारे यहाँ पे ना ख्वाहिशात महदूद हैं, जराए महदूद हैं। तो अब जो है ना हमें कोशिश करनी चाहिए कि अपने इसको हम सेकंड पार्ट में रखें। आपने पहले अपने खुद को मतलब सपोर्ट करना है, अपने आप को, अपने घर वालों काबिल को बनाना है। हाँ, वो इस काबिल बनाना है हाँ। कि आप अर्निंग आपकी इतनी अच्छी हो कि आप अगर इसको नहीं भी इसमें से अगर कमा रहे तो फिलहाल आप पार्ट टाइम के तौर पे इसको यूज करें, मतलब आप काम करें। ये वाला कोई भी एक्टिंग का तो है। क्या कोई ये सोच होती है नए टैलेंट की जब हम बात हाँ। करते हैं, तो क्यों अर्निंग ही पहले उनके जहन में नहीं, होती है, आ उनके रहे हैं ज़हन तो में ना- इतना अर्न करेंगे। सॉरी, मतलब उसमें ना ये सबसे पहली बात जो उनके जेहन में आती है ना, वो समझते हैं कि हम आएंगे और हमें जनाब लाखों रुपए की और पैसों की ऑफर आ बारिश हो जाएगी जाएगी। और हम पता नहीं यहाँ से हम वो गाड़ियों में आएंगे और फिर उसके बाद हमारा वेट हो रहा होगा। हर बंदा, हर बच्ची, हर बच्चा जो ना वो हीरो अपने आप में बना हुआ है। तो वो उसके लिए मैं उनको समझाता हूँ कि पहले बेटा आपको पहला स्टेप एक उठाना पड़ेगा, तो फिर आप आगे बढ़ेंगे, देन आपको इंशाल्लाह उसका रिस्पांस मिलेगा और तब जाके आपकी डिमांड बनेगी। पहले कुछ करके दिखाएं। ठीक है, नरगिस से बात करते हैं। नरगिस, कितना एंजॉय करते हो अपने काम को? बहुत अच्छा लगता है, मज़ा आता है जब पब्लिक आपको रिस्पांस देती है, चाहे वो टीवी का काम हो, कैमरे का काम हो या स्टेज का हो या कुछ भी हो, आर्ट काउंसिल का बेशक प्ले हो। तो जब लोग आपके लिए पॉजिटिविटी आती है ना किसी चीज़ में, तो अच्छा खुद ब खुद लगता है। जब आपकी फैमिली आपके लिए क्लैप करती है तब तो बहुत अच्छा लगता है। इंसान सोच नहीं सकता, फीलिंग्स वो इंसान बयान नहीं कर सकता जो उस टाइम आ रही होती हैं, क्योंकि ऑडियंस हैं, लोग हैं, पब्लिक है, वो आपको सपोर्ट करती है। लेकिन जब आपकी माँ, आपका भाई, आपकी भाभियाँ फैमिली बैठ के देखते हैं ना, कहते हैं वो आपके, खास तौर पे गर्ल्स के लिए, वो आपके काम के लिए क्लैप करते हैं ना, तो इंसान का ना बस कहता है कि दिल जीत जाता है कि हाँ यार आज मैंने कुछ कर दिया। ठीक है, फर्स्ट परफॉर्मेंस मुश्किल रही, कैसे रही, कुछ बताएं। बहुत नर्वस, हाँ बहुत नर्वस थी मैं। अब पता नहीं चल रहा था, बिल्कुल टांगे कांप रही थी। मेरे एक्टिंग के टीचर हैं, उस्ताद हैं, कोई डायलॉग थे या डांस करके वापस आना था? नहीं, डायलॉग थे प्रॉपर। हाँ, डायलॉग थे। पहले रिहर्सल थी, 7 डेज 8 डेज रिहर्सल हुई। मैं न्यू थी, पता नहीं था, तो रिहर्सल हुई। रिहर्सल में तो चलो इंसान कुछ कर लेता है, हो जाता है। जब पब्लिक बैठी होती है
اور تب پرفارم کرنا ہوتا ہے لائیو بہت مشکل ہو جاتا ہے. اس ٹائم ٹانگیں بالکل کانپ رہی تھیں, اتنی میں نروس ہو رہی تھی میں کیا کروں گی, لیکن پھر بھی اللہ کا نام لے کے اسٹیج پہ گئے. بس بہت پرفیکٹ نہیں ہوا, ٹھیک ٹھاک ہو گیا تھا. ٹھیک ہے, تو کتنا عرصہ لگا مطلب آڈینس کو فیس کرنے میں, کتنا ٹائم لیا؟ آڈینس چینج ہوتی رہتی ہیں, ٹرینڈ چینج ہوتا رہتا ہے, پبلک کی ڈیمانڈ بدلتی رہتی ہے, کریکٹر وائز ہوتا ہے. کچھ کریکٹر ہوتے ہیں پبلک کی طرف دیکھ کے بولنے پڑتے ہیں, کچھ ڈائلاگ کچھ ہوتے ہیں ان کی طرف نہ بھی دیکھو, اپنے کو آرٹسٹ کی طرف دیکھو تو تب بھی چل جاتا ہے. تو پبلک کو ابھی بھی مینیج کرنے میں تھوڑی دقت ہوتی ہے مجھے, اسی لیے. ٹھیک ہے, یعنی اتنا ٹائم ہو گیا, 5 سال پھر بھی انسان نروس ہو جاتا ہے. میں ابھی آج تک ہو جاتی ہوں. دو معنی جو ہے جملے نیچے سے بھی آ رہے ہوتے ہیں, تو یہ بہت باتیں سننے کو مل رہی ہوتی ہیں, انہیں اوائڈ کرنا پڑتا ہے نا. انہیں اوائڈ کریں گے تو ہم اپنے کام پہ یعنی کام بند کرنے پڑتے ہیں. جی بالکل, اپنے کام پہ فوکس کرنا پڑتا ہے کہ میں یہاں جو کرنے آئی ہوں مجھے وہ کرنا ہے, مجھے فالتو باتوں میں نہیں پڑنا ہے, تو پھر ہی کامیاب ہو سکتے ہیں. اچھا, تو پروڈکشن کی جب ہم بات کرتے ہیں تو بیسٹ پروڈیوسر جن کے ساتھ آپ نے کام کیا, جن کے ساتھ کام کر کے اچھا لگا, اس حوالے سے بتائیے. اسٹیج یا موویز یا کیا؟ موویز میں جو اگر ہم بات کرتے ہیں اس میں بھی آپ کام کر رہے ہیں. جی موویز میں نے ابھی ریسنٹلی ایڈز کیے ہیں, ماڈلنگ بھی کی ہے. کیمرے کا کام بہت اچھا لگتا ہے, بہت ڈیسنٹ ریزنیبل کام ہوتا ہے, ٹیک ہو جاتے ہیں, کٹنگ ہو جاتے ہیں. آنے کی بجائے آپ کو لگتا ہے کیمرہ جو ہے ایزی ہینڈل ہو جاتا ہے؟ بہت ایزی ہے. آڈینس لائیو پرفارمنس بہت مشکل ہے, بہت زیادہ مشکل ہے, 70% مشکل ہے کیمرے سے. یہاں پہ آپ اپنی مرضی سے کٹ ہو سکتا ہے, دوبارہ سے سین ہو سکتے ہیں, لیکن وہاں پہ ایسا کچھ نہیں ہوتا, 1 ٹیک اوکے ہونا چاہیے. تو بیسٹ پروڈیوسر جو میں سنگم تھیٹر ملتان میں نے بہت کیا ہے, وہ بھی شوق سے کرتی ہوں. اگر ملتان میں کام کرنا ہوتا ہے تو سب سے پہلے سنگم تھیٹر کرتی ہوں. چودھری اعجاز صاحب بہت اچھے پروڈیوسر ہیں, بہت اچھے انسان ہیں. اور اعجاز چندہ صاحب میرے بہت اچھے ٹیچر ہیں ایکٹنگ کے, وہ بہت اچھا سکھاتے ہیں کہ انسان کی سمجھ میں آ جائے, ایسا سکھاتے ہیں, نہ کہ ایسے ڈرا دیتے ہیں. اچھا, ڈرانے والے بھی ہوتے ہیں؟ ہاں, ڈانٹنے والے بھی ہوتے ہیں, کچھ کبھی کبھی ڈانٹ بھی پڑ جاتی ہے. لیکن میرا خیال تھا کہ جو ہے فیمیل کو جو ہے ڈانٹ کم ہی پڑتی ہے. واقعی نہیں پڑتی ہے, ڈانٹ پڑتی ہے, بورے اصل میں بہت زیادہ ہمیں ڈانٹ. اس کے بعد رونا دھونا شروع ہوتا ہے, کیا ہوتا ہے؟ نہیں, چپ کر جاتے, سہم جاتے, کچھ نہیں کہہ سکتے ہوتے. اچھا, استاد ہیں, عزت کرنی چاہیے, خاموشی اختیار کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ کیا بات ہے, یعنی کہ یہ ہوتا ہے, یہ پتہ ہے اس کی وجہ. اصل میں نا لاسٹ ڈیز جب نے ایک ایڈ کیا, بہت اچھا بڑا ایڈ تھا ہمارا, مطلب میرا تو خیر سب سے بڑا, اور مطلب نرگس کا بھی میرے خیال میں یہ بڑا ہی ہوگا, کیونکہ محسن گیلانی صاحب ہمارے سینئر آرٹسٹ ہیں, بہت بڑے آرٹسٹ ہیں, تو وہ ان کے ساتھ تھا ہمارا ایڈ نا. تو یہ ان دنوں میں نا بارش ہو رہی تھی, محرم کے 2-3 دن بعد کی بات ہے, تو یہ بارش تھی بہت زیادہ ان دنوں میں ملتان میں. تو رات بارش ہوئی, تو صبح کا ہمارا پلان تھا, ہر چیز کرو, یہ وہ لوگ سب کو ہم نے, میک اپ آرٹسٹ باقی سب لوگ, اور اسپاٹ اور مطلب لوکیشن ساری فائنل ہو چکی تھی, مگر وہ چونکہ رات بارش بہت زیادہ تھی, میں نے کہا یار آج مشکل ہو جائے گا. بہرحال وہ کرتے کرتے میرے جو چیف ایڈیٹر ہیں اخبار کے نا, وہ انہوں نے کہا نہیں یار ہم نے کرنا ہے. تو ہماری طرف بارش ہو نہیں رہی, حالانکہ وہاں تھی, کہہ رہے ہماری طرف تو ہو رہی, آپ کی طرف ہو رہی ہے, تو آپ آ جائیں یہاں ہو جائے. اچھا, میں نے نا نرگس کو میں نے فون کیا, انہوں نے کہا سر آج تو موسم خراب ہے تو مشکل ہو جائے گا, تو میرا تو گاڑی بھی خراب ہے, پتہ نہیں ڈرائیور نہیں تھا یہ. تو میں نے کہا بھائی کچھ بھی ہو جائے, آپ کو جیسے کیسے آنا ہے, وہ بھی میں نے ان کو ڈانٹا. تو یہ انہوں نے برداشت بھی کیا. تو میں نے کہا یار ہمارے سب لوگ تیار بیٹھے ہیں, اگر آپ نہیں ہوں گے تو ہمارا وہ کل پہ جائے گا شوٹ, تو ہمارا آج کے جو ہے وہ سارا نقصان جائے گا. تو کوئی بات نہیں, میں نے کہا اچھا. وہ محسن گیلانی صاحب نے ہمیں کہا یار کوئی بات نہیں, آپ آئیں, ہم کر لیں گے انشاءاللہ. کرتے کرتے ہم بہرحال جی لوکیشن پہ پہنچے. یقین کریں وہ شاہ صاحب کی دعائیں تھی یا پتہ نہیں اللہ کا کرم, مطلب تھی تو دعائیں ان کی وجہ سے. تو وہ جب پہنچے تو موسم بالکل ٹھیک ہو گیا, اور بہت مزہ آیا, اتنا اچھا ایڈ وہ ہماری سوچ سے بھی بہت بہتر ہو گیا. انشاءاللہ روئی پر کچھ دنوں میں آئے گا, تو آپ دیکھیے گا. اچھا, تو یعنی کہ شوٹ پر لڑکیاں نخرے دکھاتی ہیں, ویسے روٹین کی بات کر رہی ہیں, یہ تو بیچاری ڈانٹ کھا کے سدھر گئے. ہاں, بہت زیادہ لوگ کرتے ہیں, ٹائم پہ نہیں پہنچنا, لیٹ آنا. جی, وہ پک اینڈ ڈراپ کا مسئلہ, پھر آنا جانا, پھر مجھے تو یاد ہی نہیں تھا آج, مطلب بعض لوگ ایسے بھی یہ بھی بہانہ لگا. ہاں, ایسے بھی ہو جاتا ہے, مجھے تو یاد نہیں, کیونکہ وہ لیٹ ہوتی ہے نا ذرا, تو وہ یہ کہہ کے, مگر یہ کہ نرگس میں یہ چیز مطلب اتنی نہیں ہے. ٹھیک ہے, لیکن کبھی ہوتا ہے یہ بہانہ چل جاتا ہے, مجھے تو یاد ہی نہیں رہا. یاد والا بہانہ نہیں, لیٹ ہو جاؤں گی یہ بہانہ ہوتا ہے. ہاں ٹھیک ہے,
یاد والا بہانے، یاد تو ہوتا ہے، یہ تو جھوٹ ہے کہ یاد ہی نہیں تھا. ہاں. ایسا کبھی نہیں کہا. کہتے ہیں سر تھوڑا لیٹ کر لیں، تھوڑا یہ مسئلہ ہے وہ مسئلہ ہے. ایکچولی میں دیر سے آنکھ کھلی ہوتی ہے کام کے پریشر کی وجہ سے. بالکل. کیونکہ بہت سارے کام ایک ٹائم میں کر رہے ہوتے ہیں ہم، تو ایسا ہوتا ہے، نیند پوری نہیں ہوتی. اچھا، شوٹ پر کوئی ایسا واقعہ جو ابھی تک یاد ہو یار، شوٹ کرتے اور کبھی پاؤں پھسلا ہو، کبھی اس طرح سے کچھ ہوا ہو؟ ہاں، میں لاہور گئی تھی، ہاں. مووی کے لیے گئی تھی. تو میرے ساتھ عثمان تھے، بہت اچھے آرٹسٹ ہیں. میں نے وہ مووی تقریباً کمپلیٹ نہیں کر پائی میں وہ. تو ہمارا ایک سانگ تھا، ایک وہاں پہ اسٹیج پہ نا ڈانس تھا، تو میرا وہاں پہ پاؤں پھسل گیا تھا. اچھا. ہاں، میرا پاؤں پھسل گیا تھا. بچت ہو گئی تھی، لیکن پھر بھی مجھے تھوڑی بہت چوٹ لگی تھی. اور مجھے وہ جیسے تھے نا موویز میں ہوتا ہے ویسے مجھ سے ایکسپریشن ہو نہیں پا رہے تھے، کیونکہ کیمرے کے پیچھے پوری ٹیم کھڑی ہوتی ہے. اچھا، یہ بھی ہے جب بہت سارے لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں، ہاں، تو پھر وہ ایکسپریشن دینا ذرا ایکٹنگ میں مشکل ہو جاتا ہے. بہت مشکل ہو جاتا ہے، مشکل کام. اور جو کام ڈائریکٹر کو چاہیے وہ نکل کے نہیں آ رہا ہوتا. حالانکہ ہم جب اکیلے ہوتے ہیں تب وہ تو بہت بخوبی سے انجام دے لیتے ہیں. جب کوئی ہمیں دیکھ رہا ہو یا ہم گیٹ اپ کر رہے ہیں یا کھا رہے ہوں، وہ چیز میرے سے ہمیشہ الٹ ہو جاتی ہے. اچھا، تو شیشے کے آگے ایکٹنگ کرتی ہیں، بولتی ہیں، عادت ہے اس طرح؟ ہاں، روم میں الگ روم ہے گھر میں، اس میں بہت بڑا شیشہ لگا ہوا ہے. ڈانس کی پریکٹس ہوتی ہے، ایکٹنگ کی پریکٹس، پراپر اسکرپٹ وہاں پہ ریڈ کرتی ہوں. یہ ہوتا ہے، یہ ضروری بھی ہے. مجھے پتہ چل جاتا ہے میری ہی خامیوں کا، کہ چلیں 24 گھنٹے استادوں کا سر تو نہیں کھا سکتے نا. گھر میں جب ہوتے ہیں اپنی ریسل انسان کو کرنی چاہیے، کچھ نیا بھی ٹرائی کرنا چاہیے. کام کے علاوہ بھی کچھ آپ نے کچھ دیکھا ہے ویسا ٹرائی کرنا چاہیے. کیا پتا وہ آپ پہ سوٹ کر جائے. انداز اپنا اپنا ہوتا ہے، سٹائل وہی رہ جائے اور بہت سوٹ کر جاتی ہے بعض دفعہ بہت ساری چیزیں. ٹھیک. اچھا، تھیٹر کی ٹائمنگ ہو گئی ہے میرا خیال ہے 10 بجے، تو رات کا جو ہے کام، کیونکہ تھیٹر پہ تو لوگ رات کو ہی جاتے ہیں، تو کتنا ڈسٹرب ہوگا اگر تھیٹر کے بزنس کی بات کرتے ہیں؟ کیا کہیں گے طارق صاحب؟ یہ دیکھیں عائشہ، اصل میں نا جب کوئی بھی کام پہلے ہوتا ہے تو شروع میں ظاہر ہے اس کی مشکلات آتی ہیں، اس میں ٹینشن ہوتی ہے کہ شاید یہ ہوگا نہیں ہوگا، تو وہ پھر آہستہ آہستہ مینج ہو جاتا ہے وقت کے ساتھ ساتھ. پہلے دیکھیں ایک دفعہ ٹائم آیا تھا کہ 8 بجے مارکیٹیں بند ہو گئی تھی، آپ کو یاد ہوگا، 4-5 سال پہلے کی بات ہے، 6 سال. تو وہ اس وقت ہم سب ایکٹیو ہو گئے تھے کہ 8 بجے تک پہنچنا ہے بازار، 8 بجے تک ہم نے لینی ہے جو بھی چیز، ہاں شاپنگ کرنی ہے. تو وہ شام کو 8 بجے سے پہلے شاپنگ ہو جاتی تھی. تو یہ ہے کہ یہاں پہ ہماری عوام جو ہے نا بڑی اچھی ہے، بڑی سیدھی بھی ہے. تو یہ چاہتی ہے کہ ہمیں نا ہمارے اوپر رولز لاگو کیے جائیں، ہم اوبے کریں گے، ہم کرتے ہیں، مطلب اس کو چاہے پیار سے چاہے سختی سے، تو وہ ہم کر لیتے ہیں اس کو. بٹ یہ ہے کہ رولز بننے چاہیے، یہ بہت اچھے ہیں ہمارے، خاص طور پہ اس کے ٹائمنگز کے حوالے سے. اور یہ دوسرا ایک اور چیز ٹریفک کے حوالے سے اویئرنیس بہت ضروری ہے، اتنی ضروری ہے. ہمیں پیدل چلنے والے کو اور سائیکل، موٹر سائیکل، رکشے والے کو طریقہ نہیں ہے کہ ہم نے چلنا کیسے ہے، روڈ پر جانا کیسے ہے، بالکل بالکل، تو گزرنا کیسے ہے. بہت سے ایکسیڈنٹس ایسے ہو رہے ہوتے ہیں کہ ہماری اپنی ہی لاپرواہی یا غلطی سے، اور غلط سائڈ سے آ رہے ہیں، زو کر کے یہاں سے جا رہے ہیں، زو کر کے وہاں سے آ رہے ہیں. اور جو بیچارہ کبھی کار چلانے والے کو آپ پوچھ لیں تو اکثر قصوروار یہی سمجھا جاتا ہے کہ بڑی سواری والے جو ہے قصوروار ہوتے ہیں، لیکن نہیں، ایسا نہیں ہوتا. ہمارے جو بھائی لوگ ہیں اکثر یہ بھی غلط جو ہے ڈرائیو کر رہے ہوتے ہیں، بائک غلط چلا رہے ہوتے ہیں، غلط سائڈ سے آ رہے ہوتے ہیں. تو ٹرن کہاں سے کرنا ہوتا ہے، تو کس سائڈ سے، تو یہ وجہ بنتی ہے ایکسیڈنٹ کی. ہمارے جو وارڈنز ہیں نا بہت اچھی ڈیوٹی دے رہے ہیں، ہمارے جتنا بھی ٹریفک کے حوالے سے بہت اچھی ڈیوٹی. میں کہتا ہوں، میں ان کو اپریشیٹ کرتا ہوتا ہوں کہ بہت اچھی ڈیوٹی دے رہے ہوتے ہیں. مگر ان کو جب کسی جگہ پہ کسی بچے کو مطلب انڈر ایج ہے، وہ بائک چلا رہا ہے، یا کوئی بندہ غلط مطلب اس کے ساتھ وہ نمبر پلیٹ کوئی بھی فالٹ ہے اس کا، اب اس کا چلان کر رہے تھے نا، ساتھ 2-4 بندے ایسے کھڑے ہو کے نا اس کے سفارشی بنے ہوتے ہیں کہ نہیں چھوڑ دیں جی، چھوڑ. بھائی یار چھوڑنا کس بات کا، یہ غلط کر رہا ہے کام، تو وہ بندہ جب وارڈن ہے اس کی ڈیوٹی ہے. اب وہ اس کو روکے گا نہیں تو وہ کسی کو اور کو مارے گا، تو بہتر نہیں ہے وہ اپنے آپ کا بھی نقصان نہ کرے، کسی کا بھی نقصان نہ کرے. تو اس لیے اس کو تنبیہ کرنے کے لیے یہ چالان ہوتے ہیں، تو یہ فائدے میں ہے. ٹھیک ہے. اچھا، کبھی کام کے دوران جا رہے ہیں کام پر اور ٹریفک کی وجہ سے پھنس گئے ہوں، تو ایسا ہوا، لیٹ ہوئے، شوٹ پہ لیٹ ہوئے، کام پہ جاتے ہوئے، جیسے کہ آپ ایز اے ہوسٹ ہے، کسی بھی شو کو ہوسٹ کرنا ہو تو کتنا لیٹ ہوئے، اس طرح کے کچھ ایکسپیرینس بھی ہمارے ساتھ شیئر کیجیے گا. کیونکہ جب ٹریفک کی بات ہو اور آپ ایکٹر جو ہے بات کرتے ہو، یقیناً خود بھی اس کا جو ہے سامنا کر رہے ہوتے ہیں. اس پہ ہم بات کرتے ہیں. ناظرین، ہم لوگ جا رہے ہیں چھوٹے سے وقفے پر، کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मरतबा फिर। और बात हो रही थी ब्रेक से पहले, तारिक सिंधु साहब से पूछ रही थी मैं कि ट्रैफिक में कभी फंसे, और अगर फंसे तो बहुत बुरे फंसे, और जाना है शो पर, तो ऐसा हुआ? कई दफा हुआ। अच्छा, बल्कि कई दफा, अक्सर एक होता दफा है। नहीं। हमारा ना, क्योंकि पहले मेरा घर था इधर अंदरून शहर, मतलब दिल्ली गेट साइड पर, तो यहाँ से मुझे आना निकलना बड़ा मसला होता था। ट्रैफिक बहुत ज्यादा जाम मतलब होता है, तो उधर इसी वजह से काफी हर प्रोग्राम, हर तो नहीं खैर, मतलब हमारी आदत तो वही है ना कि यार इन टाइम ही निकलेंगे, ठीक है, तो आपने टाइम हमें टारगेट होता है कि आधे घंटे में पहुंचेंगे। हाँ। मगर वहाँ पे हमें अगर घंटा लग गया, फिर आगे वो ज़ाहिर है कोई ना कोई बहाना तो वो करना पड़ता है। मगर वही है कि लोग मान जाते हैं कि यार वाकई इनका घर, तो अब माशाल्लाह मेरा घर बाहर है, थोड़ा सा इस ट्रैफिक में नहीं आना पड़ता बाहर से, मतलब ठीक तो है। तो अब बचत हो गई। अब बचत होगी काफी। हाँ, अब काफी। सफर ज्यादा हो गया, मगर बचत है कि ट्रैफिक में नहीं मतलब फंसना। और यही हाल मैं पूछूंगी, बिल्कुल नरगिस आपके साथ होता है, जाना है और स्टेज पर या थिएटर पर परफॉर्मेंस देनी है और ट्रैफिक में फंस गए, कॉल से कॉल आ रही हैं, आपकी एंट्री कहाँ है, आप कहाँ है, तो इस तरह से होता है? लास्ट डेज में मैं कर रही थी संगम, तो कोई जुलूस वगैरह निकले हुए थे, तो घर से भी थोड़ा लेट निकली। पहले तो 1 घंटा पहले निकलती हूँ ताकि वहाँ पे जाके थोड़ा रिलैक्स करके इजीली अपना काम देखें कि करना क्या है। तो बस फिर बहुत डांट पड़ी मुझे कि आप इतनी नॉन प्रोफेशनल कैसे हो सकती हैं, आप तो टाइम पे आती हैं। मैं मोस्टली टाइम से घंटा आधा घंटा पहले पहुंच जाती हूँ, क्योंकि इंसान को पता होना चाहिए, अपना जाके एंट्री करवाएं और अपनी जगह पे बैठें, अपना देखें काम का। उस दिन मैं बस अपने सॉन्ग से 5 मिनट पहले पहुंची होंगी। कसूर थोड़ा बहुत मेरा भी था, ज्यादा ट्रैफिक का था कि इतने जुलूस वगैरह और हर रास्ता बंद, शॉर्टकट गलियों में से कैसे आई मुझे पता है। ठीक है। अच्छा ये बताएं, आपस में जो फीमेल एक्टर हैं उनकी आपस में लड़ाइयाँ होती हैं, और ये तो नींद अब हंस पड़ी, इस पे मैं चाहूंगी कि मतलब पूछूंगी होती है, और फिर किस तरह जो है मतलब एक दूसरे को इग्नोर करती हैं, क्या है, जेलसी है उसमें? शोबिस की जब हम बात करते हैं, स्टेज की बात करते हैं, तो कुछ इस हवाले से बताइए हमें। आपस में लड़ाइयाँ होती हैं, फेस टू फेस मैंने नहीं देखा कि किसी ने एक दूसरे के बाल खींचे हों। ठीक है। वो नहीं है तो उसकी बात हाँ, होगी, वो नहीं है तो हाँ, उसकी बात होगी, और किसी ने सुन के आगे बात कर दी, उस वजह से दिमाग में गलत फहमियाँ पैदा हो जाती हैं। ठीक। और बात यह है कि लड़ाइयाँ होती हैं लेकिन कम और बेश होती हैं, इग्नोर करने लग जाती हैं, फिर एक दूसरी को बात नहीं करना, फिर वो कितना अरसा नहीं करेंगी, एक ही स्टेशन पे रहना, हाँ, फिर बात शुरू हो ही जाती है। या बीच में जो अच्छे लोग भी हैं, वो हमारे आर्टिस्ट कह लें, डायरेक्टर कह लें, प्रोड्यूसर्स कह लें, फिर मिलके गेट टुगेदर रखते हैं और फिर काफी प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन निकल आता है। इसी बहाने में कोई ना कोई पार्टी हो जाती है कि हाँ, ये भी हो जाता है, खाना पीना चल जाता है। हाँ, ये हो जाता है। लेकिन तो ग्रीन रूम में, हाँ, ग्रीन रूम में नहीं अलाउड इतना कि मतलब आप इतनी बात कर सकें। वैसे ऑफिस में हमारा जहाँ वेटिंग रूम है, वहाँ पे जहाँ पे हम खुद रेडी होती है, वहाँ पे ऐसा हो सकता है, वहाँ पे हम अरेंज कर लेते हैं और बहुत अच्छा भी लगता है। ठीक है। गिले शिकवे खत्म करने चाहिए, ना कि अंदर पाल लेने चाहिए। ज्यादातर क्या होता है, हर एक का तो अपना काम है, क्या किसी की जगह पर एंट्री हो जाए या बेस्ट परफॉर्मेंस पर हो जाए, किस बात पे झगड़ा होता है? जूनियर लड़की को जब ज्यादा क्लैप आए, जब एक जूनियर आर्टिस्ट बहुत तेजी से ऊपर की तरफ जाए, तो सीनियर थोड़े कंफ्यूज हो जाते हैं। हालांकि उन्हें अप्रिशिएट करना चाहिए, सारे नहीं, सबकी बात नहीं करी, लेकिन कुछ लोग होते हैं। और गर्ल्स में ये है कि ड्रेसिंग के हवाले से वो आज बहुत प्यारी लग रही है, पता नहीं मैंने क्या किया है। हालांकि हर फूल की अपनी खुशबू है। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, लेकिन ये है खवातीन का, बिल्कुल है, हर जगह पे है जेलसी। यार उसकी लिपस्टिक इतनी जच रही है यार, मुझ पे तो ये सूट नहीं करी, फिर जाकर फिर रिमूव किया, ऐसा होता है। ये रूटीन वाइज भी करती हैं खाते? बिल्कुल करती हैं, ये हर शोबे में है, जरूरी नहीं शोबिज में है। जेलसी हर शोबे में पाई जाती है, लेकिन हमें उसे अवॉइड करना चाहिए। हमें अपने काम पे अगर हम कंसंट्रेट करेंगे तो आगे बढ़ पाएंगे। अगर इन झमेलों में फंस जाएंगे ना, इसने क्या कहा, वो उसने क्या कह दिया, ये मैं कह दूंगा, तो फिर हम वहीं पे रह जाएंगे, हम अब आगे नहीं बढ़ पाएंगे। बिल्कुल, हम इन्हीं झमेलों में पड़े रहेंगे, इन्हीं सोचों में गिरफ्तार रहेंगे। जब हम अपने काम को देखते, जो मर्जी कोई कहे, आपको पता है आप क्या कर रहे हैं, आपके रब को पता है, तो फिर वतु इज्जु मंतशा वतु जिल्लु मंतशा। तो टाइम होता है नरगिस इतना कि अपने लिए टाइम निकाल पाती हैं, अपनी फैमिली के लिए वक्त निकाल पाती हैं, या शोबिज़ में आने के बाद तो ये ज़्यादा वर्क हो जाता है? जैसे कि मॉडलिंग भी कर रही हैं, एक्टिंग भी कर रही हैं, स्टेज पे भी परफॉर्मेंस दे रही हैं, थिएटर पर भी हैं, तो कैसे टाइम मैनेज करते हो आप सारा? कोरोना में बहुत रेस्ट की है। अच्छा। फैमिली को बहुत टाइम दिया। तो कुछ हडरामे भी आ गई? हाँ, बहुत सारी, बहुत टाइमिंग खाने पीने की आउट हो गई,
गोलू गोलू मोलू हो गई। नहीं, गोलू मोलू तो हाँ, सब तकरीबन कहते हैं, 70% बड़ा है। आर्टिस्ट हाँ अच्छा। हो गई। तो है, फैमिली को टाइम देना पड़ता है, निकाल लेते हैं टाइम, निकालने से निकलता है, अपनी जात के लिए टाइम बहुत कम बचता है। अच्छा, आप तो डाइटिंग कर रही हैं, आप तो गोलू मोलू नहीं हो। अभी हो गए है ना। हाँ। अभी पता है कुछ भी कहीं भी किसी भी टाइम कोई भी कॉल आ सकती है, अपने आप को फिट रखना है। तब कहते थे पता है जब लॉकडाउन खुलेगा 10 महीना पहले डाइटिंग शुरू कर देंगे। खैर है। सही। ऐसे होता है, टाइम खुद के लिए निकालना मुश्किल है, फैमिली के लिए इजी निकल आता है। कोई काम कर रहे हैं साथ, भाई को भाभी फैमिली में भी चाय पीनी है तो स्क्रिप्ट पढ़नी, उन्हें भी साथ बिठा ले, उन्हें बताएं, उनसे डिस्कस करें। मैं अपने काम अपनी फैमिली से डिस्कस करती हूँ कि मैं ये ऐसा करूँ तो ये मुझ पे ठीक रहेगा। अच्छा, मैं ये ड्रेस बनवा लूँ, ये कलर कैसा है, वो डिजाइनर कैसा है, ये मैं कर लूँ, ये मैं आज यहाँ चली जाऊँ कि अच्छा है कि नहीं। फिर उनसे करके ना मशवरा, फिर मैं अपना काम सिलेक्ट करती हूँ। यानी उनको भी इन्वॉल्व करती हूँ इस काम में। उन्हें बहुत बेहतर पता होता है और उन्हें मेरी मतलब वार्डरोब का, मेरी चीजों का पता होता है। अगर मैं अपनी फैमिली को इस काम में या इन चीजों की अवेयरनेस नहीं दूंगी तो मेरी कभी कोई चीज टाइम पे मिलेगी नहीं मुझे। उन्हें पता है कि आप ही का ये काम ऐसे कर देना है, वो कर देना है, तो वो हर चीज सेटल होती है। नहीं तो जब उन्हें पता नहीं है वो कहेंगे हमें क्या पता, हमें तो नहीं बताया था, कब होना है, कब जाना है। उनकी कब होती है और हमें डांट पड़ जाती है। तारिक सिंधु साहब, ये आपकी तरफ इशारा था, डांट इधर से पड़ जाती है। ये हर वक्त यहाँ हंसते रहते हैं, इनसे पूछे जो इनके नीचे काम कर रहे होते हैं, जो जूनियर एक्टर होते हैं, कितनी डांट पड़ती है बताएं। क्या हर वक्त हंसी से गुजारा होता है या चेहरा लाल पीला हो जाता है? जब काम होता है ना, फिर मैं ये अब तो मैं हंस रहा हूँ ना, वैसे भी हंसता हूँ, मेरी आदत है, नहीं, मैं अब तो बहुत ज्यादा मजबूरी हंसता है हूँ। ना। तो मगर वो जब काम होता है ना, फिर मैं serious। बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट होता हूँ अपने हाँ। काम के मामले में। फिर उसमें कोई कंप्रोमाइज नहीं है, क्योंकि जो हमने एक सोच रखा है ना कि अब किसी को सर्विसेज देनी है तो वो देनी है। तो उसके लिए फिर, और दूसरा ये है कि काम जब हो रहा होता है, हमारा कोई भी इवेंट हो, तो उससे पहले बड़ी टेंशन होती है। मगर मैं सबसे ज्यादा रिलैक्स तब फील करता हूँ जब हम अपना इवेंट करके वापस आ रहे होते हैं किसी आउट ऑफ सिटी में या अपने ही शहर में। तब मुझे बड़ी मतलब ऐसे होता है, सुकून मिल रहा होता है कि यार हमारा अल्हम्दुलिल्लाह काम बेहतर हो गया, बहुत अच्छा। और लास्ट में बहुत हाँ। अच्छी ट्रीट देते हैं, बहुत अच्छा खाना खिलाते हैं, आइसक्रीम खिलाते हैं, जो कहें वो खाने को मिलता है। उस दिन फुल बदपरहेजी हो जाती है। यानी काम खत्म हो गया तो फिर हाँ, enjoy फिर करो, वो फिर relax करो, हाँ, enjoy करो। मतलब जिस काम के लिए गए थे वो काम पूरा हो गया, अच्छा हो गया, फिर उसका सेलिब्रेट करना चाहिए। वो तो मतलब अगर अच्छा ना हो तो फिर क्या बनता है? फिर ये वो तो- फाके पे रखता हूँ मैं। आज कुछ नहीं। फिर सेलिब्रेशन कहाँ जाती है? फिर आइसक्रीम वैसे कभी ऐसा हुआ? ये बताओ, कभी ऐसा हुआ कि फिर काम ऐसा नहीं होता, फिर मजे कहते करने- हैं जब काम कंप्लीट होगा ना फिर एंजॉय करेंगे, अभी फिलहाल आप जाएं तो इंशाल्लाह कल मिलते हैं। ऐसे कहते हैं। अभी खुदा हाफिज। हाँ, ऐसे कहते हैं। फिलहाल तो फिर यानी कि ये काम पे डिपेंड कर रहा हाँ, हूँ। काम पे depend करता है। लाजिम काम बात है, अच्छा हो अच्छा जाए। हो जाए। अच्छा, इवेंट ऑर्गेनाइज नहीं हुए पिछले दिनों, जैसे कोविड रहा, फिर सिचुएशन आ रही है, तो इसमें खाने को भी आपको नहीं मिला कि वजन आपका कम हो गया? वही जो था ना, अभी बच्चे भी देखे मजाक करते हैं। मेरा बेटा जो है ना, मुझे वो कह रहा था कल परसों ही, कह रहा है जी पापा वो जो है ना कोरोना सीजन 2 आ रहा है। हाँ। मैंने कहा यार ये कौन सी बात तुमने कर ली कि ये सीजन 2 से बंद मुराद क्या गुजर है? गया सीजन, हाँ, अब ये मतलब सीजन वो 2 जो आ पहले था, अल्लाह रहम करे, अल्लाह ताला सबको बचाए। बिल्कुल, तो अल्लाह ये हाफ़िज़। अब हम लोग जो ना हमारे यहाँ पे है, हम इस चीज को भी थोड़ा सा उसमें ले रहे होते हैं कि चलो एंजॉय कर रहे होते हैं, अल्लाह माफ करे। हालांकि ये इससे बचना चाहिए। और मैं कहता हूँ कि ये जो मास्क है वो मेरे पास है, अभी मैंने क्योंकि फासले में बैठे हुए, ये जरूरी है, इसको लाजमी पहने, जैसे आपने माशाल्लाह पहना। अच्छा, इसका फायदा ये है कि आप दूसरों से महफूज रहेंगे, दूसरे आपसे महफूज रहेंगे, मतलब एक दूसरे से हम कोशिश करें। तो ये तो हमारे ऊपर अब समझ लें कि फर्ज हो गया ना कि ये पहनना, का ख्याल रखना है। जी बिल्कुल। और आपने देखा होगा जिन दिनों में हम शुरू में कोरोना, तो बहुत से लोगों को नजला जुकाम खांसी नहीं हुआ। उसकी वजह ये थी कि हमने मास्क यूज किए थे। तो ये डस्ट से, एलर्जी से हमें बचाता है। इसका वैसे भी हमें यूज करना चाहिए रूटीन में भी। तो अब हमारे अक्सर रंग यहाँ से गोरा है, ऊपर से काला है। ये भी हम अच्छा, फिर क्रीमों की जरूरत नहीं पड़ेगी ना यार? खड़े हो गए बंदे। तो बहरहाल ये है कि इससे जरूरी है, ये बहुत जरूरी है, इसका बहुत ज्यादा फायदा है, हमें करना चाहिए। हमें एहतियात बहुत जरूरी है, एहतियात करें। अच्छा, काम की जब हम बात कर रहे हैं, जैसे कोविड-19 का कहा जा रहा है और जैसे पाकिस्तान में भी केसेस बढ़ते जा रहे हैं और एक शेड्यूल बना दिया गया है, टाइमिंग पहले गवर्नमेंट ने सेट कर दी है, 10 बजे जो है इवनिंग में, रात के टाइम खत्म हो जाए काम। तो इससे कितना मुतासिर आप लोगों का शोबिस की जब बात करते हैं तो ये तो रात को ही स्टार्ट होता है ना वर्क? थिएटर वर्क है, आर्ट सर्कल, हाँ, ये इवेंट्स सारा का भी काम रात को ही होता है।
नाइट रात नहीं होता है। तो फिर कितना मुतासिर होगा वर्क वो अगर इसकी बात करते हाँ, हैं? क्योंकि अब इसकी बहुत ज्यादा सख्ती हो गई है इसके ऊपर, मतलब आप मास्क को बहुत, मतलब इसके जितने SOPs है उसके ऊपर अमल दरामद बहुत सख्ती से हो रहा है और होना भी चाहिए। तो ये इंशाल्लाह मैनेज हो जाएगा। ये वक्त के साथ साथ ना हम इसको, क्योंकि हम यूज टू हो जाएंगे ना, जब हमें बताया जाएगा इसका भी ये फायदा है, ये फायदा, मैं हर प्लेटफॉर्म पे इसका बता रहा हूँ कि यार इसका फायदा ही, हमें नुकसान नहीं है, इसका फायदा ही होगा। और जो गवर्नमेंट हमें कह रही है, जो लॉ में कह रहा है, हम उसके मुताबिक चलेंगे तो हमें जो है ना, एक तो हम किसी भी किस्म की गिरफ्त से बचेंगे गवर्नमेंट की तरफ से, मतलब जो SOPs हैं, और अगर हम इस पे अमल नहीं करेंगे हमारी सेहत भी खराब होगी, हमारा इमेज भी खराब होगा। बिल्कुल बिल्कुल, तो बेहतर ये है कि हम उस पर अमल ही कर लें। ठीक है। अच्छा, बात करते हैं, नए लोग आना चाहते हैं बिल्कुल, और प्लेटफॉर्म बहुत कम है। मैं मुल्तान की जब बात करती हूँ, बहुत सारे बच्चे और बच्चियाँ एक्टिंग की तरफ आना चाहते हैं, प्लेटफॉर्म कम है, बहुत कम लोग हैं जो अप्लाइज करते हैं, ऊपर लेकर आते हैं, पॉलिश करते हैं आपकी तरह। तो अकेडमीज का यहाँ होना बहुत जरूरी है। आप नहीं समझते, सीखने के लिए खुद ही बेचारे जो है फील्ड में आते हैं, रुल खुल के कहते हैं ना, सीख जाते हैं। तो अकेडमीज की कितना होना जरूरी है, आप क्या समझते हैं यहाँ? ये ऐसे असल में ना बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है, मतलब ये होनी चाहिए, अकेडमीज बननी चाहिए, गवर्नमेंट लेवल पर होनी चाहिए। बल्कि आर्ट्स काउंसिल में भी अकेडमी, मतलब सिंगिंग के हवाले से है, एक्टिंग के हवाले से कोई अकेडमी नहीं है, डांस के हवाले से कोई इतनी अच्छी अकेडमी नहीं है। तो ये तमाम चीजें, और इसके अलावा फिर ये जो हमारा होस्टिंग का है, इसके लिए भी कोई अकेडमी नहीं है। हम पर्सनली मतलब देख देख के सीख रहे होते हैं, या हम दूसरों को ऐसे अपने, हम कहते हैं आप हमारे इवेंट में हमें देखें और उससे सीखें आप। तो फिर उसके बाद ये ना, मेरी ये कोशिश है अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे पास अगर कोई भी आ जाता है मैं उसको सिखाता हूँ। मेरी कोशिश है कि कोई बंदा, जैसे मैं रह गया था ना, मैं अपने ज़ारा, मैं एज मेरी वो जो जिस एज में मुझे शौक था उसमें मुझे ये प्लेटफॉर्म नहीं मिल सके। तो मैं ये समझता हूँ अगर छोटी एज में कोई बंदा अगर इस तरफ आना चाहता है तो मैं उसको फुल सपोर्ट करता हूँ। वो एक्टिंग है, डांस है, सिंगिंग है, होस्टिंग है, उसमें मतलब कोई भी काम वो अगर करना चाह रहा है तो मैं उसके लिए मैं अपनी तमाम सर्विसेज देता हूँ, दे भी रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो अच्छा, हर इलाके की अपनी रिक्वायरमेंट होती है, आपने देखा है। आप होस्टिंग करते हैं, अगर हम मुल्तान की बात करते हैं, मुल्तान में एक अलग वे है होस्टिंग करने का। बहार हुसैन साहब से बहुत मरतबा मुलाकात हुई, उन्होंने बहुत सारे प्रोग्राम होस्ट किए, यकीनन आपने भी उनका वर्क देखा होगा। तो उनका होस्टिंग करने का एक अलग अंदाज है, आपका एक अलग अंदाज है, लेकिन मुल्तान से, या हम कहते हैं अपने वसीयत से टच कर रहा है आपका जो अंदाज है। जी जी। तो जब बाहर जाते हैं तो दूसरे शहरों में एक अलग अंदाज अपनाना पड़ता है, ऐसा है? हाँ, ऐसा है, क्यों नहीं, क्योंकि बहार हुसैन साहब मेरे उस्ताद भी हैं, उनसे मैंने सीखा है। और वो क्योंकि हमारे इस सराकिस्तान के हवाले से वो बहुत अच्छे, मतलब उनका काम, और इसके अलावा जो है मेरा भी अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ भी है। फिर इसके अलावा अगर दूसरे शहरों में जाते हैं तो वहाँ मेरी, क्योंकि जो मदर टंग है वो पंजाबी है, तो मेरे लिए थोड़ा सा ये मसला नहीं होता। मैं सराइकी भी बोल लेता हूँ। हाँ, मुझे फायदा ये हो जाता है कि मेरे वहाँ पे मेरे पोइट्री मेरी जो है वो मेरे पास पंजाबी की भी है। ये तो हिस्सा है, पोइट्री तो लाजमी हिस्सा है जब आप स्टेज पर कर रहे हैं। और ये पोइट्री अगर नहीं आती तो फिर आप होस्टिंग में तो आजकल ये मस्ट हो गया है, बहुत ज्यादा। इससे मजीद बात करते हैं नाज़रीन, हम लोग जा रहे हैं एक छोटे से वक्फे पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मरतबा फिर। और बात हो रही थी जी मज़े की, और बात हो रही थी कि अपने मुल्तान में, और जब मुल्तान से बाहर जाते हैं तो वहाँ जाकर जो होस्ट करना होता है उसका अंदाज थोड़ा चेंज होता है। तो यही अंदाज लेकर गए आप बाहर, कुछ एक्सपीरियंस शेयर कीजिए। आप बता रहे थे तो वक्फे में मैंने कहा नहीं यार अभी नहीं बताना, ये बात बतानी है तो लाइव बतानी है, बताए थोड़ा। मेरा एक अपर पंजाब में एक शो था, तो मैं गया वहाँ जाके, तो ज़ाहिर है मेरी स्पेशलिटी जो है ना वो डोड़े हैं, मतलब शाकिर शुजाबादी साहब के डोड़े जो हैं वो मेरी स्पेशलिटी हैं। तो मैं वो पढ़ता हूँ और उससे मुझे बड़ी दाद मिलती है, लोग पसंद करते हैं, लाइक करते हैं। डीजी खान, मुल्तान, ये शुजाबाद, खानेवाल, यहाँ इस पट्टी में ना। तो बहरहाल जी वो मुझे नहीं पता था। अब मैं वहाँ गया, मैंने जनाब जाके ना मैंने शुरू किया प्रोग्राम जैसे करता हूँ, उसके बाद मैंने 2-3 मैंने पढ़ लिए। तो वो मैं कोई भी डोड़ा पढ़ूँ, मैं बड़ा मतलब पीक पे जाता हूँ ना, मैं मतलब फुल वॉल्यूम में, और बड़ा अच्छा कोशिश करता हूँ। मैं पढ़ के ना मैं डोड़े 2-3 में थक गया। मैं कहा एक भी बंदा क्लैप नहीं कर रही यार। मैंने कहा इनको, मैंने कहा यार ये बंदे को, वो जो ऑर्गेनाइजर था वहाँ का, मैंने उससे पूछा, मैंने कहा यार ये बंदे कह रहे यार भाई ने पंजाबी ने सारे इनको समझ नहीं, यहाँ पंजाबी डोड़े चलेंगे, यहाँ सराइकी नहीं चलेगी।
تو یہ وہ ہو جاتا ہے بعض اوقات نا مختلف جگہ پہ نا ہر طرح کے مطلب لوگ مل جاتے ہیں. پٹھان اب ملتے ہیں اکثر مطلب جاتے ہیں نا ہماری سائڈ پہ پی سی بوربن. پشتو میں کچھ سیکھا؟ پشتو میں بس ابھی بخیر راگلے ہی سیکھا کیونکہ وہ زبان ایسی ہے نا وہ سامنے بیٹھا بندہ نا وہ کبھی بھی اس میں مطلب میں نہیں سمجھتا کہ بندہ سیکھ سکتا جلدی. نرگس سے پوچھتے ہیں نرگس کا ہوا ایسے ڈفرینٹ جگہ پرفارمنس بھی ہو اور تو لینگویج کا کبھی مسئلہ ہوا؟ لینگویج کا تھوڑا بہت مسئلہ ہوتا ہے. ہمارا کام اسکرپٹ کا ہوتا ہے جو اس میں لکھا ہے وہی بولنا ہے. کبھی پنجابی میں وہ پہلے ریہرسل ہوتی ہے ہماری. اپنی طرف سے کچھ کرنا ہو تو میں بھی پنجابی ہوں بیسیکلی تو سرائکی بھی آتی ہے. شاکر شید آبادی صاحب کو ہی فالو کرتی ہوں میں بھی تو ایزی ہوتا ہے. کبھی نہیں ہوا کہ مطلب کسی کو سمجھ نہ آیا ہو. یہ پتہ نہیں کیوں نہیں سمجھ آیا تھا لیکن آتا ہے پنجابیوں کو بھی آتے ہیں سمجھ. ہمیں آتے تو بھی آتے ہوں گے. ہاں بالکل ٹھیک ہے. لیکن انٹرسٹ کی بات ہے یار آپ جس جگہ پہ جا رہے ہیں آپ اس انٹرسٹ کو لے کر آگے چلو گے نا. آپ سرائکی پٹی میں چل رہے تو یہاں کے لوگوں کے جو انٹرسٹ ہے پنجابی بھی بولو گے تو انہیں سمجھ آتی ہے. کلیپنگ آتی ہے. سرائکی میں پنجابی کا اگر آپ کچھ کہو گے تو کلیپنگ آتی ہے. ٹھیک ہے. ہاں اگر پنجابی میں جا کے سرائکی کا کچھ کہو گے کچھ کہہ نہیں سکتے لیکن سمجھ آتی ہے. اصل میں نا میں گجرانوالا میرا ننیال میری پیدائش گجرانوالا کی ہے نا تو گجرانوالا میں جب ہم جاتے تھے نا تو ابھی بھی جا رہے ہیں مطلب بچپن میں تو ہمیں بچپن سے ہی سرائکی میرے ساتھ دوست مطلب ہمیں آتی تھی کیونکہ ہم بائی برتھ یہاں. تو اس کے بعد تو وہ اس میں نا وہ میرے کزن جتنے تھے وہ یقین کریں مجھے نا وہ فرمائشیں کرتے تھے کہ ہمیں سرائکی میں کوئی چیز سناؤ. سرائکی میں کوئی چیز فرمائش کر رہے ہیں ہمیں بھی کچھ سنا دے تو آپ کو بھی سنا دیں گے. بالکل بالکل موڈ ہے ہمارا آپ سے سنتے کچھ سنا دے ہمیں بھی. شاکر شید آبادی صاحب کا ایک ڈوڑا گنگنا کے سنا رہے ہیں گنگنا کے جیسے میں کوشش کرتا جیسے میں نے وہاں سنایا تھا تو کر لیا آپ تھوڑا سا اس کو اپریشیٹ کر دیجیے گا. یہاں داد ملے گی بھائی. بے وزن ہے تیری مرضی ہے پا وچ پا بھاویں سیر چ پا پا چاندی چٹی چاننی وچ یا رات دے سخت اندھیرے چ پا پا دشمن دی کئی فوت گیتے یا جھمر دے کئی پھیرے چ پا راہ رل دے شاکر کنگن ہیں بھاویں ہاتھ چپا بھاویں پیر چپا. بہت مزہ آیا. آپ کو سمجھ آئی نا ماشاءاللہ بڑا اچھا لگا مجھے. ساری کمی نا ہم نے پوری کر دی. شاکر صاحب کی سمجھ پوری دنیا کو آتی ہے اور لیکن داد نہیں ملی الگ بات ہے آپ کو لیکن واقعی زبردست انداز بڑا کاؤنٹ کر رہا ہوتا ہے یار. آپ جب بول رہے ہیں یا جس انداز میں گنگنا رہے ہیں تو وہ چیز بڑی اپیلنگ ہوتی ہے. تو آپ کا انداز بہت اچھا ہے. رسپانس اگر ملتا ہے نا تو پھر اور زیادہ مزہ آتا ہے. مطلب ہمیں رسپانس چاہیے جیسے نرگس کا ان کا ہمارا تھوڑا سا فرق ہے کیونکہ یہ بھی اسٹیج ہمارا بھی اسٹیج ہمارا بھی لائیو ہی چل رہا ہوتا ہے. ہماری میں نے یہ دیکھا ہے ہم نے وہاں پہ 5000 لفظ بولے ہیں نا 5000 لفظ بولے ہیں تو وہ ان میں سے ہمیں اگر کچھ لفظوں کا ان کو سمجھ آ گئی ہے تو وہ انہوں نے اپریشیٹ کر لیا ہمیں موقع پہ مطلب انہوں نے کلیپ کی ہے بے ساختہ مطلب ان کو اچھا لگا تو وہ کلیپ کرتے تو پھر وہ ہمیں بہت مزہ آتا ہے. ٹھیک ہے. انٹرٹین کرنا کتنا مشکل ہے جب لوگوں کے سامنے آپ ہوسٹنگ کر رہے ہیں اور ہوسٹنگ کرنی ہے اور آج کل تو مسٹ ہو گیا ہے کہ کوئی نہ کوئی ایسی بات جس میں لافٹر آئے. تو یہ کتنا مشکل کام ہے. وہ اصل میں نا ہوا یہ ہے عائشہ آپ بھی کر رہی ہیں تو اصل میں نا ہوسٹنگ میں اور باقی چیزوں میں نا اب کہتے ہیں نا کہ وہ کوئی انداز بیاں رنگ بدل دیتا ہے ورنہ دنیا میں کوئی بات نہیں تو اس طرح کی چیزیں مطلب اب جو ہے نا انداز بیان سے ہی ہم اپنا کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ اپنی باڈی لینگویج سے اپنی باتوں سے اچھا ورنہ اتنا یوٹیوب نے اتنے فیس بک نے واٹس ایپ نے انہوں نے اتنا عام کر دی ہر بات جو ہے نا اب چھپی ہوئی نہیں ہے. بعض جگہ پہ ہم کوئی لطیفے سنا رہے ہوتے ہیں نا تو وہ کہتے ہیں یار یہ سنا ہوا ہے بھائی اب کہیں نیا سنا. اب بچے بھی جو ہے نا ایک اسکول میں گیا میں نے لطیفہ سنا کر رہے انکل یہ ہم نے سنا ہوا کہ اور سنا. تو یہ بچے بھی سن رہے ہیں ان کو پتا ہے کہ یہ لطیفہ ہم نے پہلے پڑھا ہوا دیکھا ہوا سنا پہلے ہوتی تھی مطلب آج سے 8-10 سال پہلے تو وہ جب ہم کوئی بات کر رہے ہوتے تھے سناتے تھے تو لوگ خوش ہوتے تھے کہ یار واہ کیا بات ہے بھائی نئی بات ہے. تھینک یو بہت بہت شکریہ طارق حسین صاحب آپ تشریف لائے. اور نرگس کیا سنانا چاہیں گی آپ کیا سنانا چاہیں گی؟ میں بھی پوئٹری سنانا چاہوں گی سرائکی کی. ضرور سنیں گے. متا کئی صورت مل پویں متا کئی صورت مل پویں ایو خیال جو آئے ودے پندے ہیں
کدے این ڈرتے کدے اون ڈرتے در در کھڑکائے ودے پندے ہیں کئی خیر چپائی کشکول دے وچ کئی جھڑک علائے ودے پندے ہیں دل نور پنن ساڈا پیشہ نہیں تیرے عشق پنائے ودے پندے اس کی خاطر جو ہے ہم بھیک مانگ رہے. اچھا مزے کی بات ہے آپ کو جیسے کہ پتا ہے کہ نرگس جو ہے پنجابی ہے ان کی مدر لینگویج, لیکن دیکھیں سرائے کہ اتنا اچھا انہوں نے سیکھا کہ مجھے تو ڈاؤٹ ہو رہی تھی کہ یار یہ ڈاؤٹڈ تھا, یعنی اتنا اچھا. تھینک یو, آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ, آپ تشریف لائے, بہت اچھا لگا آپ سے گفتگو کر کے. اس کے ساتھ ہی ناظرین اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور SOPs کو فالو کیجیے گا. جب بھی بازار جائیں جہاں بھی جائیں تو ماسک آپ نے ضرور لگانا ہے اس چیز پہ, یعنی کہ احتیاط کر دیے. اس کے ساتھ ہی عائشہ کو دیں گے اجازت.